الله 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 أزكى الناس بي على الحسد كل العرب في خدمته الله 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 تعطي الشجر نفق الحجر شق الله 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 قوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وبلغنا ونحن من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز و محترم حاضرین حق تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی امت پہ پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا ارشاد ربانی ہے لا يحب الله الجهر بالسوء من القول اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا کسی کے عیب اور کسی کی برائی کو بیان کرنے کو کسی کی برائی کا علانیہ طور پر بیان یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں الا من ظلم مگر وہ شخص جو مظلوم ہے وہ ظالم کا شکوہ کر سکتا ہے ظالم کے ظلم کا بیان دوسروں سے کر سکتا ہے وکان اللہ سمیعا علیما اور اللہ تبارک و تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے ان تبدو خیرا او تخفوه او تعفو عن سوء فان اللہ کان عفوا قدیرا اگر تم کسی نیکی کو چھپاؤ اگر تم کسی نیکی کو ظاہر کرو یا چھپاؤ اسے یا کسی برائی کو درگزرو کسی برائی کو کسی غلطی کو معاف کر دو فإن اللہ کان عفوا قدیرا پس بے شک اللہ تبارک و تعالی عفو ہے اور قدیر ہے ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون ان يتخذوا بين ذلك سبيلا يقينا جو لوگ کفر کرتے ہیں اللہ کا اور اس کے رسولوں کا اور چاہتے ہیں کہ جدائی ڈالیں اللہ اور اس کے رسول کے درمیان اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْدٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْدٍ چاہتے ہیں کہ فرق کریں اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْدٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْدٍ اور وہ کہتے ہیں کہ ہم بعض باتوں پر ایمان رکھتے ہیں اور بعض باتوں کا انکار کرتے ہیں وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا اور چاہتے ہیں کہ دونوں کے درمیان ایک راستہ اختیار کیا جائے ایمان اور کفر کے درمیان ایک راستہ اختیار کریں اولئک هم الکافرون حقا یہی لوگ پکے کافر ہیں جو لوگ قرآن کے بعض احکام کو مانتے ہیں قرآن کی بعض باتوں کو مانتے ہیں اور بعض باتوں کا انکار کرتے ہیں یہ لوگ جو ہیں وہ پکے کافر ہیں وَآتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُحِينًا اور ہم نے کافروں کے لیے ذلیل کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے وَالَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ وَلَمْ يُفَرِّقُوا بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ اور جو لوگ ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسولوں پر اور تفریق نہیں کی بین احد منہم اللہ کے رسولوں میں کسی کی تفریق نہیں کی یعنی تمام انبیاء کو اللہ کے انبیاء مانا اور تمام رسولوں کو اللہ کے رسول مانا رسالت
رسولوں کے درمیان وصف مشترک سمجھی اور نبوت کو انبیاء کے درمیان وصف مشترک مانا. ولم يفرقوا بين احد منهم اولئك سوف يؤتيهم اجورهم. اور اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ ایسے لوگوں کے اجور، ایسے لوگوں کے ثواب اللہ تبارک و تعالی عنقریب دے دے گا انہیں. وكان الله غفورا رحيما، اور اللہ تبارک و تعالی بہت مغفرت فرمانے والا ہے اور بہت رحم فرمانے والا ہے. يسألوك اهل الكتاب ان تنزل عليهم كتابا من السماء. اهل کتاب آپ سے یہ سوال کرتے ہیں، یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ اتاریں ان پر آسمان سے ایک کتاب، آسمان سے ایک کتاب اتاریں. فقط سالو موسیٰ اکبر من ذالک، بس تحقیق ہے موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے، ان اہل کتاب نے اس سے بڑی بات کا مطالبہ کیا. فقالوا ارین اللہ جہرتن، انہوں نے کہا، اہل کتاب نے موسیٰ سے کہا، ارین اللہ جہرتن، تم علانیہ، تم کھلم کھلا ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کراؤ. کس سے کہا؟ فاخذتهم هم الصاعقة بظلمهم، تو انہیں پکڑ لیا صاعقہ نے، کڑک نے، ان کے ظلم کی وجہ سے. ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات، پھر انہوں نے گوسالہ پرستی اختیار کر لی بعد اس کے کہ ان کے پاس کھلی دلیلیں آ گئیں. فعفونا عن ذلك، تو ہم نے ان سے اس گناہ کو بھی بخش دیا، ان کے اس گناہ کو بھی بخش دیا. گوسالہ پرستی، بچھڑے کی پوجا جیسے گناہ کو بھی ہم نے اپنے کرم سے بخش دیا. وآتینا موسیٰ سلطانا مبینا، اور ہم نے موسیٰ کو سلطان مبین عطا فرمایا، کھلا معجزہ عطا فرمایا. ورفعنا فوقهم الطور، اور ہم نے ان پر کوہ طور کو بلند کیا. بمیثاقهم، ان کے وعدے کی وجہ سے، ان کے وعدے کے ساتھ. وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا، اور ہم نے ان سے کہا کہ داخل ہو جاؤ دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے. وقلنا لهم لا تعدوا في السبت، اور ہم نے ان سے کہا کہ ہفتے کے دن حد سے آگے نہ بڑھو. وآخذنا منهم ميثاقا غليظا، اور ہم نے ان سے مضبوط اور سخت وعدہ لیا. فبما نقضهم ميثاقهم، پس ان کی عہد شکنی کی وجہ سے، وعدہ خلافی کی وجہ سے. وکفرهم بآیات اللہ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتوں کے انکار کی وجہ سے. وقتلہم الانبیاء، اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو بے قصور قتل کر دینے کی وجہ سے، بغیر حق، بغیر حق کے. وقولہم قلوبنا غلف، اور ان کے قول کی وجہ سے کہ ہمارے دل غلافوں میں ہیں، محفوظ ہیں. بل طبع اللہ علیہا بکفرہم، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہر لگا دی ان دلوں پر، کافروں کے دلوں پر. بکفرہم، ان کے کفر کی وجہ سے. فلا یؤمنون الا قلیلا، بس وہ ایمان نہیں لائیں گے مگر ان میں سے بہت کم لوگ ہی ایمان لائیں گے. وبکفرہم وقولہم علی مریم بہتانا عظیما، اور ان کے کفر کی وجہ سے، اور حضرت مریم علیہ السلام پر بڑا بہتان لگانے کی وجہ سے. وقولہم انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم، اور ان کے کہنے کی وجہ سے کہ ہم نے قتل کیا مسیح عیسی ابن مریم کو، عیسیٰ ابن مریم جو مسیح ہیں ان کو ہم نے قتل کیا. یہ کس کا دعویٰ ہے؟ یہودیوں کا. یہودیوں نے کہا کہ ہم نے قتل کیا مسیح عیسیٰ ابن مریم کو، رسول اللہ، جو اللہ کے رسول ہیں. وما قتلوه وما صلبوه، اللہ تعالیٰ فرما، جھوٹی بات بیان کر رہے ہیں یہودی جو کہہ رہے ہیں کہ مسیح کو ہم نے قتل کیا، یہ جھوٹ ہے. وما قتلوه، مسیح کو انہوں نے قتل نہیں کیا، یہودیوں نے مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل نہیں کیا. وما صلبوه، ان کو سولی پر بھی نہیں چڑھایا. ولیکن شبہ لہم، بلکہ حقیقت ان پر مشتبہ ہو گئی. یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی صورت کا ایک شخص جو ہے، اسے انہوں نے عیسیٰ سمجھ کر صلیب پر چڑھا دیا، اور سولی پر چڑھا دیا، قتل کر دیا. حالانکہ وہ عیسیٰ علیہ السلام نہیں تھے، ان سے مشابہت رکھنے والا ایک شخص تھا، یہودا اسکریوتی اس کا نام تھا. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ، اور یقیناً جنہوں نے اختلاف کیا اس میں، لفی شک منہ، وہ ایک شک میں ہیں اس سے. ما لہم بہ من علم، ان کو اس کا علم نہیں ہے. الا اتباع الظن، سوائے ظن و تخمین کی پیروی کے. عیسیٰ علیہ السلام کو یہودیوں نے قتل نہیں کیا، لیکن یہودی یہ سمجھ رہے ہیں، یہ مان رہے ہیں کہ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کیا.
عیسائی بھی یہ مان رہے ہیں کہ یہودیوں نے ہمارے پیغمبر مسیح علیہ السلام کو قتل کیا، صلیب پر چڑھایا اور قتل کیا، لیکن قرآن کہتا ہے، مسلمان مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو کسی نے قتل نہیں کیا، نہ یہودیوں نے نہ عیسائیوں نے، عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر بھی کسی نے نہیں چڑھایا، نہ یہودیوں نے نہ عیسائیوں نے. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ یہ ان کے گمان ہیں، عیسائیوں اور یہودیوں کا گمان ہے کہ مسیح جو ہے مصلوب ہو گئے، سولی پر چڑھ گئے اور پھر وہ قتل کر دیے گئے. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا، یقینی بات تو یہ ہے کہ مسیح کو یہودیوں نے قتل نہیں کیا، بل رفعہ اللہ الیہ، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زندگی کی حالت میں انہیں اپنی طرف اٹھا لیا، آسمانوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اب تک موت کا مزہ ہی چکھا نہیں ہے، وہ چوتھے آسمان پر ہیں، یہ جمہور کی رائے ہے. وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ عزیز ہے، عزتوں والا ہے، حکیم ہے، حکمت والا ہے. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ. ہر اہل کتاب یقیناً ضرور ایمان لائے گا بِهِ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، قبل موتہ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے انتقال سے پہلے. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ، قرب قیامت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نزول فرمائیں گے، زمین پر آئیں گے، اور اس وقت جو یہودی اور عیسائی رہیں گے، اہل کتاب جو ہوں گے، وہ سب کے سب آپ پر ایمان لائیں گے، اور حضرت مسیح علیہ السلام کے انتقال سے پہلے تمام اہل کتاب ان پر ایمان لائیں گے. اِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْخِيَامَتِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، اور قیامت کے دن عیسیٰ علیہ السلام ان پر گواہ ہوں گے. فَبِظُلْمٍ مِّنَ الَّذِينَ حَادُوا حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ طَيِّبَاتِ اُحِلَّتْ لَهُمْ طَيِّبَاتٍ اُحِلَّتْ لَهُمْ، یہودیوں کے ظلم کی وجہ سے ہم نے حرام کر دیا ان پر ان پاک چیزوں کو جو ان کے لئے حلال کی گئی تھی. وَبِصَدِّهِمْ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ كَثِيرًا، اور ان کے روکنے کی وجہ سے اللہ کی راہ سے بہت سے لوگوں کو. وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا، اور ان کے سود کھانے کی وجہ سے، یہودیوں کی سرشت ہے سود کھانا. وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا وَخَذْنُهُ عَنْهُ، حالانکہ ان کو سود کھانے سے روک دیا گیا تھا. وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ، اور لوگوں کے مالوں کو باطل طریقے سے کھانے کی وجہ سے. وَآتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا عَلِيمًا، اور ہم نے تیار کر رکھا ہے کافروں کے لیے، ان میں جو کافر ہیں ان کے لیے ہم نے تیار کر رکھا ہے عذاب علیم، دردناک عذاب. یعنی یہودیوں کی برائیوں کی وجہ سے اور گناہوں کی وجہ سے ہم نے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان پر جو چیزیں حلال کی گئی تھی ان کو بھی حرام کر دیا. لَكِنِ الرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ مِنْهُمْ وَالْمُؤْمِنُونَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ لَكِنِ الرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ، جو راسخ فی العلم ہیں، علم میں پختہ ہیں، منہم اہلِ کتاب میں جو علم میں پختہ ہیں، وَالْمُؤْمِنُونَ اور جو ایمان والے ہیں، يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ، وہ ایمان رکھتے ہیں. بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ پر، اے حبیب جو آپ کی طرف اتری کتاب، اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں. وَمَا أُنزِلَ مِنْ قَبْلِكَ، اور آپ سے پہلے جو کتاب اتری اس پر بھی وہ ایمان رکھتے ہیں. وَالْمُقِيمِينَ الصَّلَاةَ، اور وہ نمازوں کے قائم کرنے والے ہیں. وَالْمُؤْتُونَ الزَّكَاةَ، اور زکاتوں کے دینے والے ہیں. وَالْمُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ، اور اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھنے والے ہیں. وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور قیامت پر ایمان رکھنے والے ہیں. اُولَئِكَ سَنُؤْتِيهِمْ أَجْرًا عَظِيمًا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ان لوگ اجر عظیم عطا فرمائے گا، عظیم اجر. اِنَّا أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ كَمَا أَوْحَيْنَا إِلَى نُوحٍ وَالنَّبِيِّينَ مِن بَعْدِهِ، یقیناً اے حبیب ہم نے تم پر وحی کی، تمہاری طرف وحی کی، جس طرح ہم نے وحی کی نوح کی طرف. وَالنَّبِيِّينَ مِن بَعْدِهِ، اور حضرت نوح کے بعد جو انبیاء آئے، علی نبینا و علیہم الصلاۃ والسلام، ان سب کی طرف ہم نے وحی کی.
جس طرح ہم نے تم پر وحی کی، ہم نے وحی کی تم پر تمہاری طرف، کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعد، جس طرح کہ ہم نے وحی کی نوح کی طرف اور ان کے بعد کے انبیاء پر، واوحینا الی ابراہیم و اسماعیل، اور ہم نے وحی کی ابراہیم اور اسماعیل کی طرف، و اسحاق و یعقوب، اور اسحاق اور یعقوب کی طرف علیہم الصلاۃ والسلام، والازباد، اور ان کی اولاد کی طرف، و عیسیٰ و ایوب و یونس و ہارون، اور عیسیٰ کی طرف وحی کی، کون فرما رہا ہے؟ و ایوب و یونس و ہارون، اور ایوب علیہ السلام اور یونس علیہ الصلاۃ والسلام اور ہارون، و سلیمان، اور سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف ہم نے وحی کی، و آتینا داؤد زبورا، اور ہم نے داؤد کو زبور جیسی کتاب عطا فرمائی، و رسولا قد قصصناہم علیک من قبل، اور ہم نے بہت سے رسولوں کو کا ذکر اے حبیب تم سے کیا، بہت سے رسولوں کا حال تمہیں بیان تم سے بیان کیا، و رسولا من قبل، اس سے پہلے، و رسولا لم نقصصهم عليك، اور بہت سے ایسے رسول ہیں جن کا ہم نے تم سے بیان نہیں کیا، جن کا حال ہم نے ذکر نہیں کیا، وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، اور موسیٰ سے اللہ تعالیٰ نے گفتگو فرمائی، گفتگو فرمانے کے طریقے سے بات کی اللہ تعالیٰ نے موسیٰ سے، کلام کیا، رسولا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل، رسولا اللہ تعالیٰ نے بہت سو کو رسول بنا کے بھیجا، مبشرین خوشخبری سنانے والے، و منذرین ڈر سنانے والے، لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر کوئی حجت نہ ہو لوگوں کے لیے رسولوں کے آنے کے بعد، وکان اللہ عزیزا حکیما، اور اللہ تبارک و تعالیٰ بہت عزت والا اور بہت حکمت والا ہے، لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ، لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک، لیکن اللہ تعالیٰ یشہد بما انزل الیک، وہ گواہی دے رہا ہے اس چیز کی جو اس نے اتاری اے حبیب تمہاری طرف، یعنی قرآن حق ہے، مبنی پر صداقت ہے، اس کی گواہی خود خدا دے رہا ہے، قرآن اس نے تمہیں اتارا، قرآن اس نے تم پر اتارا، اس کی گواہی خدا خود دے رہا ہے، انزلہ بعلمہ، اللہ تعالیٰ نے قرآن اتارا اپنے علم سے، والملائکۃ یشہدون، اور تمام فرشتے اس بات کے گواہ ہیں، وکفا باللہ شہیدا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کافی ہے شہید ہونے کے اعتبار سے، ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ قد ضلوا ضلالا بعیدا، یقیناً جو لوگ کافر ہوئے اور روکا اللہ کی راہ سے لوگوں کو، جو لوگ کافر ہوئے اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکا، قد ضلوا ضلالا بعیدا، ایسے لوگ جو ہیں بہت دور کی بھٹک بھٹک گئے، بہت دور کی گمراہی میں مبتلا ہو گئے، اب وہ اتنے دور ہو گئے ہدایت سے کہ اب ان کا واپس آنا بہت مشکل ہے، ان الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا، یقینا جو لوگ کافر ہوئے اور ظالم ہوئے، لم يكن الله ليغفر لهم، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ دستور نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ولا ليهديهم طريقا، اور نہ انہیں راستے کی ہدایت فرمائے، الا طريق جہنم، ہاں ایک راستے کی تو اللہ ہدایت فرمائے گا، وہ کون سا راستہ ہے؟ جہنم کا راستہ، خالدین فیہا ابدا، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، وکان ذلک علی اللہ یسیرا، اور یہ اللہ تعالیٰ پر بہت آسان ہے، یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق، اے لوگو یقیناً آ گیا تمہارے پاس رسول حق کے ساتھ، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، فآمنوا خیرا لکم تو ایمان لاؤ یہ تمہارے لیے بہتر ہے، وَإِن تَكْفُرُوا اور اگر تم کفر کرو، فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، پس بے شک اللہ تبارک و تعالی ہی کا ہے جو کچھ ہے آسمانوں اور زمین میں، وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اور اللہ تبارک و تعالی بہت علم والا اور بڑی حکمت والا ہے، یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیرا لکم وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، اے اہل کتاب، اے اہل کتاب، لا تغلو فی دینکم، اپنے دین میں حد سے نہ بڑھو، ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، اور اللہ تعالیٰ پر حق کے سوائے کچھ نہ کہو، اللہ کے بارے میں حق کے سوائے کچھ نہ کہو، انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ، یقیناً مسیح عیسی ابن مریم اللہ کے رسول ہیں، وکلمتو، اور اللہ تعالیٰ کا ایک کلمہ ہے، اللہ نے کن کا کلمہ کہا تو وہ پیدا ہو گئے، اس واسطے ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ کلمۃ اللہ، اللہ کا کلمہ،
انما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته اللہ کے کلمہ کن کلمہ کہتے ہیں بات کو اللہ تعالیٰ کی بات یعنی اس کا کلام کن ہے کلمہ ادا کیا اور اس کلمے کی وجہ سے وہ پیدا ہو گئے اس واسطے ان کا نام ہی کلمۃ اللہ رکھ دیا گیا اللہ کی بات انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ وکلمته القاها الی مریم وروح منه جس کلمے کا القا کیا القا کہتے ہیں ڈالنے کو القا یلقی کے معنی ہیں عربی میں ڈالنا اس کلمے کو اللہ نے ڈالا الی مریم مریم علیہ الصلوۃ والسلام پر مریم کی طرف وروح منه اور حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام کیا ہیں اللہ کی طرف سے ایک روح ہیں اللہ کی روح نہیں اللہ کی طرف سے ایک روح ہیں بات سمجھ میں فآمنوا باللہ ورسولہ پس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر ولا تقولوا ثلاثہ اور تین مت کہو تین مت کہو ولا تقولوا ثلاثہ تین کیا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام خدا مریم یہ عیسائی کیا کہتے ہیں خدا جو ہے شوہر ہے مریم بیوی ہے معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ اور عیسیٰ بیٹے ہیں ان دونوں کے مریم جو ہے گاڈ کی وائف ہے گاڈ تو گاڈ ہے اور جیسس جو ہے جیسس کرائسٹ کیا ہے مریم اور گاڈ کا بیٹا ہے معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ صد بار معاذ اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اللہ تعالیٰ فرماتا ولا تقولوا ثلاثہ تین مت کہو انتہو خیر لکم کیا بات کہی تین مت کہو اللہ کو پسند نہیں اللہ باپ مریم مریم ماں اور عیسیٰ بیٹا یہ اللہ کو پسند نہیں یہ بات سننا اللہ کو پسند نہیں کیوں کہ ان تینوں کی ان تینوں کو باعتبار ما بہ الموجودیت الگ الگ سمجھ رہے ہیں بات سمجھ میں آئے مریم بیوی خدا شوہر عیسیٰ ان دونوں کا بیٹا معاذ اللہ یہ خدا کو پسند نہیں یہ تین کیسے ہوں گے جبکہ خدا ہی کے نور سے میں الفاظ ذرا سمجھ کے استعمال کر رہا ہوں خدا ہی کے نور سے عیسیٰ بھی پیدا ہوئے اور مریم بھی پیدا ہوئیں بات سمجھ میں آئی تو یہ تین کہاں ہیں شوہر کا وجود بیوی کا وجود بیٹے کا وجود یہ تین الگ وجود ہوتے ہیں یہاں ایسی بات نہیں ہے ایک ہی نور ہے جو مریم میں بھی ہے جو عیسیٰ میں بھی ہے وہ خدا کا نور ہے تو معلوم یہ ہوا کہ باعتبار ہستی باعتبار ما بہ الموجودیت تین میں غیریت ہی نہیں ہے تو پھر باپ بیٹا اور ماں کیسے ہو گئے اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے بات سمجھ میں ہے وحدت الوجود کے اعتبار سے ان میں غیریت حقیقیہ کہاں ہے ولا تقولوا ثلاثہ انتہوا خیر لکم انتہوا خیر لکم تم رک جاؤ ایسا کہنے سے یہ تمہارے لیے بہتر ہے انما اللہ الہ واحد یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ ایک الہ ہے سبحانہ پاک ہے وہ کہ وہ باپ بنے کسی کا یا کسی کا بیٹا بنے یا کسی کا شوہر بنے ان یکون لہ ولد وہ پاک ہے اس بات سے کہ اس کا کوئی بیٹا بنے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض اسی کا ہے جو کچھ ہے آسمانوں اور زمین میں اسی کا ہے جو کچھ ہے آسمانوں اور زمین میں آسمانوں اور زمین میں جو کچھ بھی ہے اسے اللہ کی مخلوق مانو اللہ کی ملک مانو تو اللہ خوش ہونے کے لیے تیار ہے کسی کو اللہ کا بیٹا مانو گے تو اللہ ناراض ہو جائے گا لہو ما فی السماوات و ما فی الارض وکفا باللہ وکیلا اور اللہ تبارک و تعالیٰ باعتبار وکیل ہونے کے کارساز ہونے کے کافی ہے لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا للہ لن یستنکف المسیح مسیح کو ہرگز آر نہیں آئے گا آر سمجھتے ہیں آپ آر شرم مسیح ہرگز شرم محسوس نہیں کریں گے اس بات سے کہ وہ ہوں ایک بندے اللہ کے بندے ہونے میں آر ہے مسیح کو نہیں وہ فخر کرتے ہیں کہ میں خدا کا بندہ ہوں لن یستنکف المسیح ان یکون عبد اللہ اللہ کے بندے ہونے میں
حضرت مسیح کو کوئی آر نہیں، کوئی شرم نہیں، شرماتے نہیں اس بات سے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کہ وہ اللہ کے بندے ہیں، وہ تو فخر کرتے ہیں اس بات پر، وہ تو خوش ہوتے ہیں اس بات پر کہ میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوں، اللہ میرا خالق ہے، میرا مالک ہے، میرا رب ہے، میرا مستعان ہے. لَن يَسْتَنْكِفَ الْمَسِيحُ أَن يَكُونَ عَبْدًا لِلَّهِ وَلَا الْمَلَائِكَةُ الْمُقَرَّبُونَ. اور مخرب فرشتے بھی اس بات سے آر نہیں محسوس کرتے، شرم محسوس نہیں کرتے کہ وہ اللہ کے بندے کہلائیں، وہ سب فخر کرتے ہیں، خوش ہوتے ہیں اس بات پر کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں. اس کا بندہ بن جانا کیا درس دیا ہے عالم کو، سمجھے کوئی عبد القادر کو، اللہ کے بندے بن جاؤ، اللہ کا بندہ سب کچھ ہے. حضور غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سرکار سیدنا عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے فرماتا ہے شاعر کہ کیا درس دیا ہے عالم کو، سمجھے کوئی عبد القادر کو، اللہ کے بندے بن جاؤ، اللہ کا بندہ سب کچھ ہے. لن يستنكف المسيح ان يكون عبدا لله ولا الملائكه المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم اليه جميعا. جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور پرستش سے آر محسوس کرے، ننگ محسوس کرے، ویستکبر اور تکبر کرے، فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو جمع کرے گا اپنی طرف. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ. اب جو لوگ قیامت میں اللہ تعالیٰ سب کو اپنی طرف جمع کرے گا، اپنے سامنے جمع کرے گا، اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے، فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اعمال کا بدلہ انہیں برابر برابر دے دے گا، ان کے اعمال کا ثواب اجر برابر دے دے گا، پورا پورا دے دے گا. وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ، اور اپنے فضل سے ان کے اعمال کا جو اجر نہیں ہے وہ بھی دے گا. یہ انعام ہے، عمل جو کیے انہوں نے اس کا صلہ تو مل جائے گا، اس کے اوپر اللہ اپنے کرم سے بھی کچھ دے گا ان کو. وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا، اور جو لوگ اللہ کی عبادت اور پرستش سے عار کرتے رہے، ننگ محسوس کرتے تھے اللہ کے آگے جھکنا، اللہ کی عبادت کرنا. وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا، اور جنہوں نے تکبر کیا، فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، تو ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ دردناک عذاب دے گا. وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. وَلَا يَجِدُونَ لَهُم، تو وہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ، وہ لوگ اپنے لیے اللہ تعالیٰ کے سوائے کسی کو نہ دوست پائیں گے نہ مددگار پائیں گے. یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم، اے لوگو یقیناً تمہارے پاس آ گیا برہان، دلیل. یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم، اے لوگو یقیناً تمہارے پاس آ گیا برہان، دلیل، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے. وانزلنا الیکم نورا مبینا، اور ہم نے تمہاری طرف اتارا ایک نور مبین، ایک نور مبین. نور مبین سے مطلب کرتے ہیں قرآن. اللہ تعالیٰ فرماتا تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے برہان آ گیا، وہی قرآن ہے. نور مبین کیا ہے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی ذات. وانزلنا الیکم نورا مبینا، یہ قرآن، یہ قرآن تو جو ہے ساکت و صامت رہنے والا قرآن، چپ رہنے والا قرآن. اور حضور کیسے قرآن؟ بولنے والے قرآن. یہ چلنے پھرنے والا قرآن نہیں، ایک جگہ رہے گا، وہ قرآن چلنے پھرنے والا قرآن ہے، بولنے والا قرآن ہے، جینے جاگنے والا قرآن ہے، کھانے پینے والا قرآن ہے. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَاعْتَصَمُوا بِهِ فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ وَفَضْلٍ وَيَهْدِيهِمْ. پس جو لوگ ایمان لائے اللہ پر اور اللہ کے دامن کرم کو مضبوطی سے تھام لیا، فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں عنقریب اپنی رحمت میں داخل فرمائے گا. وَفَضْلٍ، اور اپنے فضل میں داخل فرمائے گا. وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اپنی طرف ایک سیدھے راستے کی ہدایت فرمائے گا، ایسے راستے کی ہدایت فرمائے گا جو سیدھا بھی ہوگا اور وہ اس تک پہنچانے والا ہوگا، اللہ تک پہنچانے والا راستہ ہوگا. يستفتونك، اے حبیب یہ تم سے فتوہ طلب کرتے ہیں. يستفتونك، اے حبیب یہ تم سے فتوہ طلب کرتے ہیں. قُلِ اللَّهُ يُفْتِكُمْ فِي الْكَلَالَةِ، اللہ فرماتا ہے اے حبیب تم فرماؤ کہ اللہ تمہیں فتوہ دے گا. حضور سے فتوہ طلب کرتے ہیں. يستفتونك، اللہ فرماتا ہے اے حبیب یہ تم سے فتوہ طلب کرتے ہیں. اللہ فرماتا ہے قُلِ اللَّهُ،
يفتيكم. اے حبیب اب تم فرماؤ کہ اللہ فتویٰ دے گا تمہیں. تو رسول اللہ سے جو فتویٰ مانگتا ہے رسول اللہ اس کے فتوے کا جواب نہیں دیتے بلکہ اللہ اس کے فتوے کا جواب دیتا ہے. تو معلوم یہ ہوا رسول کا فتوہ دینا اللہ کا فتوہ دینا ہے. رسول کا افتہ اللہ کا افتہ ہے. اب یہ رسول کی حقیقت کیا سمجھیں ہم؟ رسول کچھ کہتے نہیں خود خدا کے بڑھ کے کہتا ہے یستفتونک. اے حبیب یہ تم کو فتوہ دینے والا سمجھ کے تم سے فتوہ مانگتے ہیں. تم فرما دو قل اللہ یفتیکم. تمہارے فتوے کا جواب اللہ دے گا. اب تمہارے فتوے کا جواب اللہ دے گا. تم مستفتی ہو مفتی اللہ بن کر ظاہر ہوگا. قرآن نے کسی راز کو راز نہیں رکھا پھر بھی آپ راز میں رہیں تو میں کیا کروں. ان الذين بیعت کی صحابہ نے 1400 صحابہ نے حضور کے ہاتھ پر بیعت کی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله. یقیناً جو لوگ اللہ یقیناً جو لوگ اے حبیب تمہارے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں وہ یقیناً اللہ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں. ید اللہ فوق ایدیہم تمہارا ہاتھ جن کے ہاتھوں پر ہے حقیقت میں یقیناً اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر ہے. رسول اللہ نہیں فرما رہے ان الذین یبایعوننی انما یبایعون اللہ. کہ حضور نہیں فرماتے کہ جو لوگ میرے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں یقیناً وہ اللہ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں. رسول اللہ نہیں فرما رہے. کچھ سمجھ میں آ رہی بات؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ. اے حبیب مکرم جو لوگ تم سے بیعت کرتے ہیں یقیناً وہ اللہ سے بیعت کرتے ہیں. حضور فرماتے تو لوگ حدیث کہتے ہیں ضعیف بتاتے یہ بتاتے احاد بتاتے وہ بتاتے اسناد میں غلطی بتاتے کچھ کرتے کچھ کرتے بخاری میں لاؤ بولتے مسلم بتاتے. رسول کا قول بھی نہ رہے میرا قول رہے ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ. جو لوگ اے حبیب تم سے بیعت کرتے ہیں یقیناً انما پہلے ہی انا سے شروع کیا جملہ ان الذین یبایعونک پھر اس کے بعد پھر انما ڈبل ڈبل انا ڈبل ڈبل حرف مشبہ و فعل انا کے معنی بے شک. یقیناً جو لوگ اے حبیب تم سے بیعت کرتے ہیں یقیناً وہ لوگ اللہ سے بیعت کرتے ہیں. ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ یہ کس حدیث میں ہے؟ بخاری میں ہے مسلم میں ہے قرآن میں ہے؟ اے لوگ اے حبیب جو لوگ تم سے بیعت کرتے ہیں یقیناً وہ اللہ سے بیعت کرتے ہیں. بات یہاں تک ختم ہو گئی نا. ید اللہ فوق ایدیہم اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر ہے. جو لوگ تم سے بیعت کر رہے ہیں بات سمجھ میں پہلے کل کی نفی کر دی کہ رسول سے جو بیعت کرتا ہے وہ رسول سے بیعت نہیں کرتا اللہ سے بیعت کرتا ہے. تو کل رسول جو ہیں ذات رسول کے تعلق سے بتا دیا کہ رسول اللہ سے بیعت کرنے والا اللہ سے بیعت کرتا ہے. رسول کی ذات سے بیعت کرنے والا حقیقت میں اللہ کی ذات. اب جزء رسول کے تعلق سے فرمایا کہ بات پوری مکمل طور پر سامنے آ جائے کہ ید اللہ فوق ایدیہم بیعت جن سے لے رہے ہیں تم اے حبیب ان کے ہاتھوں پر تمہارا ہاتھ نہیں بلکہ اللہ کا ہاتھ ہے. ہاں ایک جگہ فرمایا وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ. جو رسول کی اطاعت کرے وہ اللہ کی اطاعت کرنے والا ہے. جو رسول کی اطاعت کرنے والا ہے وہ اللہ کی اطاعت کرنے والا ہے. بات سمجھ میں آئی؟ ما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما. اے حبیب جب تم نے کنکریاں پھینکی تو تم نے کنکریاں نہیں پھینکی بلکہ اللہ نے کنکریاں پھینکی. اب یہ خدا خود سامنے آ کے کہہ رہا ہے. کیوں رسول کا کام اپنا مقام رسول کیسے بیان کریں گے؟ اپنا مقام رسول کیسے بیان کریں گے؟ لیکن رسول کا مقام اگر بیان نہیں ہوتا تو خدا کا مقام ظاہر نہیں ہوتا. اس واسطے خدا خود کھل کے کہہ رہا ہے. اب دیکھیے یستفتونک اے حبیب آپ سے یہ فتویٰ طلب کرتے ہیں. قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ. اے حبیب تم فرما دو کہ تمہارا کوئی کام تمہارا تھوڑی ہے.
قل الله يفتيكم في الكلالة. اے حبیب تم فرماؤ کہ تمہیں اللہ فتوہ دے گا کلالا کے بارے میں. کلالا کون؟ جس کے اوپر بھی نہیں نیچے بھی نہیں. یعنی مطلب یہ کہ اوپر ماں باپ نہیں نیچے اولاد نہیں. کلالا قل اللہ یفتیکم فی الکلالا ان امرؤ حلق لیس لہ ولد ولہ اخت فلہا نصف ما ترک. ان امرؤ حلق اگر کوئی آدمی ہلاک ہو گیا مر گیا لیس لہ ولد جس کا کوئی بچہ ہی نہ ہو وَلَهُ اُخْتٌ اور اس کی کوئی بہن ہو فَلَهَا نِصْفُ مَا تَرَكَ تو اس کے لیے جو چھوڑا ہے چھوڑنے والے نے مرحوم نے اس کا نصف حصہ ہوگا. وَهُوَ يَرِثُهَا إِن لَّمْ يَكُن لَّهَا وَلَدٌ اور وہ وارث ہوگا اس کا اگر اس عورت کا کوئی لڑکا کوئی اولاد نہ ہو. فَإِن كَانَتَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ مِمَّا تَرَكَ اگر وہ دو عورتیں ہوئیں بس ان کے لیے دو تہائی حصے ہوں گے مِمَّا تَرَكَ ترکے میں سے جو مرحوم نے چھوڑا ہے اس ترکے میں سے. وَإِن كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً اور اگر ہوئے وہ بھائی کئی بھائی رِجَالًا وَنِسَاءً مرد یا کئی بہنیں ہوئیں فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ تو مرد کے لیے دو عورتوں کا حصہ ہوگا. یبین اللہ لکم ان تضلوا اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں باتوں کو اچھی طرح بیان کرتا ہے مسائل کو اچھی طرح تمہارے سے اللہ تعالیٰ بیان کرتا ہے تمہارے لیے مسائل کو کھلے طور پر بیان کرتا ہے. ان تضلوا کہ کہیں تم گمراہ نہ ہو جاؤ بہک نہ جاؤ. اللہ بکل شیء علیم اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے. سورۃ المائدہ مدنیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود اے ایمان والو عہد و پیمان کو پورا کرو جو وعدہ کرو اسے پورا کرو ایفائے عہد کرو. احلت لکم بہیمۃ الانعام بے زبان جانور جو ہیں بہیمہ انعام وہ تمہارے لیے حلال ہیں. الا ما یتلا علیکم غیر محل الصید سوائے اس کے جن کی حرمت تم پر پڑھ کر سنائی جاتی ہے. جانور جو حرام ہیں وہ تو حرام ہیں ان کے سوائے جو جانور ہیں کیا ہیں وہ حلال ہیں. غیر محل الصید شکار کو حلال نہ سمجھو وانتم حرم اس حالت میں کہ تم احرام میں رہو. احرام میں خشکی کا شکار جو ہے حالت احرام میں حرام. خشکی کے شکار کو حالت احرام میں جائز نہ سمجھتے ہوئے ان اللہ یحکم ما یرید اللہ تبارک و تعالی حکم فرماتا ہے جس چیز کا وہ چاہتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ اے ایمان والو اللہ کے شعائر کو اللہ کی نشانیوں کو حلال مت قرار دو ان کی بے حرمتی مت کرو. اللہ کی نشانیوں کی بے حرمتی مت کرو. ولا الشہر الحرام اور حرمت والے مہینے کی بھی بے حرمتی نہ کرو. ولا الہدی اور ہدی کے جانور کی بے حرمتی نہ کرو. ولا القلائد اور جو جانور پٹے ڈال دیے جاتے ہیں جن کے گلے میں ان کی بھی بے حرمتی مت کرو. جانوروں کی تعظیم کرو کہہ رہا ہے جانوروں کو ریسپیکٹ دو. ولا آمین البیت الحرام جو لوگ خصد کر کے نکلے ہیں بیت الحرام کی طرف جا رہے ہیں خانہ کعبہ کی طرف سفر کر کے جا رہے ہیں ان عازمین حج ان عازمین بیت اللہ کا احترام کرو ان کی گستاخی مت کرو. ولا آمین البیت الحرام یبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وہ لوگ جو ہیں اللہ اپنے رب کے فضل اور کرم کو ڈھونڈتے ہیں اور اپنے رب کی رضا چاہتے ہیں. وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاصْطَادُوا جب تم احرام کھول چکو تو فَاصْطَادُوا صید سے اصطیاد باب افتعال. وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاصْطَادُوا تو جب تم احرام کھول چکو تو اس وقت جو ہے شکار کر سکتے ہو. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ اور نہ تمہیں آمادہ کرے ابھارے کسی قوم کی دشمن کسی قوم کی دشمنی ان صدوکم عن المسجد الحرام کہ انہوں نے روکا تمہیں مسجد حرام سے ان تعتدو کہ تم اس کے بدلے میں حد سے بڑھو یعنی کسی قوم کی دشمنی کی وجہ سے کہ انہوں نے تمہیں مسجد حرام سے روکا مسجد حرام میں جانے نہیں دیا وہ دشمنی رکھ کر تم کہیں حد سے آگے نہ بڑھو
ولا يجرمنكم شنان قوم ان صدوكم عن المسجد الحرام ان تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى. اور مدد کرو بر پر اور تقوی پر، نیکی کے کاموں میں اور تقوی میں مدد کرو. انوار الدین صاحب آئے، آ کے کہا کہ بھائی میں دو بیوہ عورتوں کا نکاح کرنا چاہتا ہوں، دو بیوہ عورتیں ہیں ان کے نکاح کا انتظام کرنا چاہتا ہوں، آپ حضرات چندہ دیں. تو یہ نیکی کے کام میں تعاون مانگ رہے ہیں، مدد مانگ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو ہمارا کیا ہے اخلاقی فرض کیا بنتا ہے؟ کہ ان کی مدد کریں، کیونکہ یہ مدد جو ہے دین کی مدد ہے، نیکی کی مدد ہے، نیکی کو فروغ دینے پر اعانت ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ایک صاحب آئے، آ کے کہا کہ بھائی میں شراب پینے کا عادی ہوں، 15 دن ہو گئے مجھے شراب نہیں ملی، بہت تکلیف ہو رہی ہے، سر میں درد ہو رہا ہے. بھائی فضل الرحمان صاحب آپ تو بڑے دل والے ہیں، آپ ایک 500 روپے دے دیجئے، راشد شاہ صاحب رمضان کا مہینہ ہے، آپ بھی ایک 300 روپے دے دیجئے، انوار الدین صاحب آپ بھی ایک 200 روپے دے دیجئے. دیکھو 15 دن سے میں نے شراب دیکھی تک نہیں ہے، چکی تک نہیں ہے، سونگھی تک نہیں ہے. تو حضرات آپ مسجد میں آئیں، آج 21ویں شب ہے، آپ حضرات سب جو ہے براہ کرم جو ہے میری اعانت کریں، شراب کا انتظام کر دیں میرے لیے. تو یہ برائی پر مدد ہو گئی. وتعاونوا علی البر والتقوى، نیکی کے کاموں میں اور تقوی کے کاموں میں مدد کرو. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، گناہ اور سرکشی کے کاموں میں کسی کی مدد نہ کرو. بس سمجھ میں ایک آیا، آ گیا نا ہمیں مندر بنتے ہیں، ہنومان کا مندر بنتے ہیں، مدد کرو. اٹھایا سے نکال کو چک دے دیا، کتنے 4.5 لاکھ روپے لے لے، کیا ہے مندر بناتا ہے، انہوں بھی مذہب کا کی یہ کرتا ہے، کیا کرتا ہے. وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. تو یہاں معلوم یہ ہوا کہ مدد کرنے کا اللہ خود حکم دے رہا ہے، اے ایمان والو مدد کرو نیکی کے کاموں میں. کوئی کسی بزرگ کسی بزرگ کا مزار بنا رہا ہے، پختہ کر رہا ہے اسے، اور تعاون چاہتا ہے آپ سے کہ بھائی میں اکیلا نہیں کر سکتا ہے کام، میں غریب آدمی ہوں، آپ تمام حضرات میرا ساتھ دیں. تو اس کی مدد کرنا دین کی خدمت ہے، کسی معظم دینی کا مزار بن رہا ہے، گنبد بن رہا ہے، عرس ہو رہا ہے، عرس میں آپ حصہ لے رہے ہیں، تو یہ دین کا کام ہے. بس سمجھ میں آئے؟ وہ نہیں، کلب ہم قائم کر رہے ہیں، وہاں فری جو ہے شراب پیش کی جائے گی، کلب میں جو ممبر بن جائیں گے، اور یہ سب انتظام ہوگا. تو سب اٹھ کے کھڑے ہو گئے، میری طرف سے 5,000، میری طرف سے 10,000، یہ غلط بات. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مدد کرو ایک دوسرے کی، مگر نیکی کے کاموں میں. تو معلوم یہ ہوا ہم مدد کر سکتے ہیں، میں مدد کر سکتا ہوں، راسخ شاہ صاحب مدد کر سکتے ہیں، ابراہیم شاہ صاحب مدد کر سکتے ہیں، تو کیا رسول اللہ مدد نہیں کر سکتے؟ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی کے کاموں میں مدد کرو ایک دوسرے کی. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، مگر برائی کے کاموں میں مدد نہ کرو. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو، إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے. کیا مطلب؟ نیکی کے کاموں میں مدد نہیں کرو گے تو عذاب اترے گا، اللہ تعالیٰ عذاب نازل ہو سکتا ہے، تم برائیوں میں مبتلا ہو سکتے ہو. حُرِّمَتْ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَةُ وَالدَّمُ وَلَحْمُ الْخِنْزِيرِ، حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر، تم پر حرام کر دیا گیا مردار والدم، اور خون حرام کر دیا گیا. میں نے مردار کی تعریف کر دی ہے گزشتہ تفسیر میں، بار بار میں بیان نہیں کر سکتا. حرمت علیکم المیتۃ والدم، خون بھی حرام ہے. ایک صاحب میرے پاس آ کے کہے کہ ایک صاحب نے میرے پاس آ کے بیان دیا کہ میرا فلاں رشتہ دار ہے وہ خون خریدتا ہے. اس کے بعد جا کے بیوی سے بولتا ہے گرم کرو جی، گرم کرو، اور سب کھاتے ہیں بیٹھ کے. یہ بہت بڑا گناہ ہے، اللہ اکبر. حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر، اور اسے حلال سمجھ کے کھایا، یہ تو حلال ہے، تو پھر کافر ہو گیا، کیونکہ لحم دم جو ہے نص قطعی سے حرام ہے. قرآن کھلے لفظوں میں کہتا ہے والدم، دم مسفوح کی حرمت نص قطعی سے ثابت ہے، اور نص خطی کا انکار کفر ہے. خون کھائے کوئی آدمی اور یہ کہے، بکرے کا خون جا کے لیتا ہے بالٹی میں پکڑ کے لاتا ہے، لانے کے بعد جورو کو بولتا گرم کر کے، گرم کرنے کے بعد یہی کھانا آج سب بیٹھ کے کھاؤ، امان گئے تو ان کو بھی بولتا ہے کھاؤ، امان نہیں آئے کیا؟ تو کیا عرض کر رہا تھا آپ حضرات، بھول گئے؟
تو اسے حلال سمجھنا تو کفر کافر بنا دیتا ہے. ولحم الخنزیر اور خنزیر کا گوشت حرام ہے. وما اوہل لغیر اللہ بھی اور اللہ کے غیر کے نام پر جو جانور ذبح کیا جائے. بسم سید انوار الدین العامری الجشتی القادری حرام ہو گیا. بسم سید محمد رضا الحق العامری الجشتی القادری بول کے ذبح کرے حرام حرام ہو گیا. بسم خواجہ معین الدین الجشتی الاجمیری بول کو ذبح کرے حرام ہو گیا. بسم سیدنا نوح علیہ الصلاۃ والسلام بول کو ذبح کرے حرام ہو گیا. تو سمجھ میں آ رہے گا لوگ آج دیکھتے ہیں کیا کیا ارے نو وہاں بھی ہی رہے نوح علیہ السلام کا نام لے کو ذبح کرے تو بھی حرام ہو جاتا کہتے ہاں ہاں اب معلوم ہوا دیکھے کیا مسلک ہے کیا مسلک ہے. یہ توحید ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسی پر قائم رکھے. غیر اللہ خواہ وہ پیغمبر ہی کیوں نہ ہو اس کے نام پر ذبح کیا جائے اندہ ذبح اس کا نام لیا جائے غیر اللہ کا نام لیا جائے تو ذبیحہ جو ہے وہ مردار ہو جاتا حرام ہو جاتا. وما اوہل لغیر اللہ بھی اس کے سوائے ایک بکرا خریدے کیا ہے غوث اعظم کی گیارہویں کا بکرا ہے گیارہویں کے لیے رکھا ہے بولے تو حرام ہو گیا. اچھا بھائی گیارہویں کا بکرا نہیں نہیں وہ حرام ہو گیا. بچے کا عقیقہ ہے میرا بیٹا اس کے عقیقے کے واسطے بکرا لائے وہ بھی حرام ہو گیا کیا بات سمجھ میں. اور کوئی ایسا جانور بتاؤ جس پر کسی انسان کا نام نہ لگا ہو سمجھ میں آ رہی ہے. نذیر بھائی خرید لے کر آئے بکرا کس کا بکرا نذیر بھائی کا بکرا. بشیر بھائی خرید لے کر آئے گائے کس کی گائے بشیر بھائی کی گائے نہیں سمجھ میں آئی بات. راسخ شاہ صاحب مرغی خرید لے کر آئے کس کی مرغی راسخ شاہ صاحب کی مرغی. اب راسخ شاہ صاحب کی مرغی راسخ شاہ صاحب کی مرغی بولتے تھے اس کو ذبح کرے تو حرام ہو گئی وہ بات سمجھ میں. تو گیارہویں کا بکرا بولے تو حرام ہو گیا کہتے غوث اعظم کا بکرا بولے تو حرام راسخ شاہ صاحب کا بکرا بولے تو حلال. تو راسخ شاہ صاحب غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے افضل ہیں معاذ اللہ سمجھا نہیں جا کے پکڑ لے کر آ گئے پکڑ لے کر آ گئے تو خرید کے لائے ایک بکرا خرید کے لائے کیوں میں بقرعید میں کاٹنے کے واسطے اب سے اسے فربا کروں گا. اچھی بات ہے ثمنوا ضحاياكم فإنها على الصراط متاعكم. حضور انور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم اپنے قربانی کے جانوروں کو موٹا کرو. ثمنوا ضحاياكم فإنها على الصراط متاعكم کیونکہ وہ پل صراط پر تمہاری سواریاں بنیں گی موٹا کرو. اب موٹا کرنے کے لیے ہمارے سمدانی صاحب گئے جا کے جو ہے وہ کہاں ملتی ہے بکرا منڈی میں تو گیا نہیں اب تک پہلے جاتے تھے اب زمانہ ہو گیا بکرا منڈی سے جا کے بکرا لے کے آئے بقرعید میں کاٹنے کے لیے لائے اب کس کا بکرا بولنا اسے سمدانی نہیں سمدانی کا بولے تو حرام ہو جاتا ہوں کس کا سمدانی سے پوچھ رہا ہوں بھائی کس کا بکرا معلوم نہیں پکڑ لگ چلے جائے کیا کیا سمدانی کا بکرا بولے تو جائز ذبح کر کو بسم اللہ اللہ اکبر کھا سکتے. غوث الثقلین کا بکرا بولے تو ذبح کر بسم اللہ اللہ اکبر نہیں کھا سکتے. کیا نادانی ہے کیا نادانی ہے. غیر اللہ کا نام لگ گیا غیر اللہ کا نام لگا تو حرام. تمہاری بیوی پر تمہارا نام لگ گیا کس کی بیوی ہے پوچھو عثمان کی بیوی ہے کیا نام لگ گیا نا بھائی سمجھ میں آ رہی. میں نے ایسا نام لیا کہ جو اب کسی کا نام تھا کسی کا نام اب نہیں ہے کسی کا نام اب نام لگ گیا اس کے اوپر کس کا غیر اللہ کا اب وہ حرام ہو گئی کیا. تو لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا وما اہل لغیر اللہ بھی غیر اللہ کے نام سے جس جانور کو ذبح کیا جائے ذبح کرتے وقت جس جانور پر غیر اللہ کا نام لیا جائے
وہ جانور حرام. وما اهل لغير الله به والمنخنقه والموخوذه والمترديه والنطيحه. والمنخنقه اور گلا گھونٹ کے جس جانور کو مار دیا جاتا ہے نا, گلا گھونٹ کے مار دیتے ہیں, وہ جانور بھی کیا ہو جاتا ہے؟ حرام ہو جاتا ہے. دم نکل گیا گلا گھونٹنے کی وجہ سے. والموخوذہ کوئی مار لگنے کی وجہ, چوٹ کھانے کی وجہ سے جو جانور مر جائے. زور سے لاٹھی اٹھا کے مارا انوار الدین صاحب نے مثال کے طور پر ایک بکرے پر, ڈنڈے سے مار, وہ مار کے صدمے سے مر گیا بکرا, دم نکل گیا اس کا, تو وہ بکرا کیا ہے؟ حرام. تو جو چوٹ کھانے کی وجہ سے مر جاتا ہے جانور, وہ خون جو ہے ایسے ہی منجمد ہو جاتا ہے, اس کے اندر خون رہ جاتا ہے, خون نہیں نکلتا. اب آپ اس کے بعد کچھ بھی کریں وہ خون تو رگوں میں جم گیا, دم مسفوح نکلا نہیں باہر, لہذا آپ ویسا جانور کھا نہیں سکتے. والمنخنقۃ والموخوذۃ والمتردیہ, اوپر سے بلندی سے نیچے گر کے جو مر جائے, جلے اسی بلڈنگ کے اوپر سے ڈھکل ڈالے شارق صاحب ایک بکرے کو, جا مر جا, اب اوپر سے نیچے گرا زندہ رہے گا؟ یہ 14 کھن سے گرا ہے, ہاں مر گیا. اب اس جانور کو کھا نہیں سکتے, وہ معقول اللحم نہیں ہے, وہ حرام ہے. والمتردیت والنطیحہ, اور سینگ لگنے کی وجہ سے دوسرے جانور نے سینگ سے مارا, مر گیا, سمجھ میں آ رہی, موت واقع ہو گئی. نہیں, سینگ لگنے کی وجہ سے ذرا دلنے لگا, ادھر ادھر ہونے لگا, آپ نے ذبح کر دیا, یہ الگ بات ہے. بات سمجھ میں آ رہی, موت ہی واقع ہو گئی اس کی, تو ایسا جانور جو ہے حرام. والنطیحہ وما اکل السبع, اور درندہ جسے کھا جائے, شیر آیا بکری کو کھا گیا, اب شیر آ کے کھا کے خون پی کر چھوڑ کے چلے گا, تو وہ بکری راسخ شاہ صاحب بولتے میری بکری وہ, میں ذبح کر کو کھا لوں گا, میں کاٹ کو کھا لوں گا, نہیں کھا سکتے, ذبح شرعی سے نہیں مرا وہ. ہاں شیر نے کھا لیا, ابھی جان باقی تھی, آپ نے جو ہے اسے بسم اللہ اللہ اکبر بول کے ذبح کر دیا, تو اب کھا سکتے. کچھ سمجھ میں آ رہی؟ ہاں. وما ذبح علی النصب, بتوں کی تھانوں پر جو ذبح کیا جائے وہ بھی حرام ہے, بتوں کے تھانوں پر. وان تستقسموا بالازلام, اور فال دریافت کرنا, قسمت کا حال جاننا, مستقبل کا حال جاننا, بھوش کا حال جاننا, ازلام کے ذریعے سے, تیروں کے ذریعے سے. تین تیر رکھ لیتے تھے کپڑے میں لپیٹ کے رکھ لیتے تھے, ایک پر لکھا ہوتا امرنی ربی, اور ایک پر لکھا رہتا نہانی ربی, اور ایک خالی ہوتا. اب کچھ حال جاننا ہے مستقبل کا, تو جا کے وہ تیر نکالتے, لکھے ہیں امرنی ربی, تو کام کرتے, ایک یعنی میرے رب نے مجھے کرنے کا حکم دیا ہے, اگر یہ تیر نکلا نہانی ربی, میرے رب نے مجھے روکا ہے, تو کام جو ہے کیا کرتے, نہیں کرتے. باہر کے یہ کافروں کا طریقہ تھا, اللہ نے ان باتوں سے روک دیا ہے کہ یہ طریقہ نہیں ہے, تم کو اللہ نے عقل دیا ہے, سوچو کرنا ہے تو کرو, نہیں کرنا نہیں, ہر بات میں یہ تیر نکال لے کے بیٹھے. ہاں بات سمجھ میں آئی. ہاں وان تستقسموا بالازلام ذالکم فسق, یہ جو ہے فسق گناہ ہے. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم, آج کے دن کافر لوگ تمہارے دین سے مایوس ہو گئے, فلا تخشوهم, تو تم ان سے مت ڈرو, وخشون, اور مجھ سے ڈرو. اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. اليوم ٹوڈے, آج کے دن, اكملت لكم دينكم, میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا. حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم آ گئے, حضور آ گئے, حضور آ گئے اس دنیا میں. یہ آیت کب نازل ہوئی؟ حجۃ الوداع کے دن آیت نازل ہوئی, اور اس آیت کو قرآن مجید کی سب سے آخری وحی بتایا جاتا ہے. حضور آ گئے, اور حضور نے اپنی ہر ادا دکھا دی, نماز پڑھنے کی ادا دکھا دی, روزہ رکھنے کی ادا دکھا دی, خطبہ دینے کی ادا دکھا دی,
جنگ کرنے کی ادا دکھا دی، صلح کرنے کی ادا دکھا دی، بولنے کی ادا دکھا دی، سکوت کی ادا دکھا دی، چلنے کی ادا دکھا دی، بیٹھنے کی ادا دکھا دی، تہجد پڑھنے کی ادا دکھا دی، صوم وصال رکھنے کی ادا دکھا دی، تمام ادائیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ نے دیکھ لیں، قریب سے دیکھ لیں، بار بار دیکھ لیں، آنکھوں کے کیمروں سے محمد مصطفیٰ کی تصویریں صحابہ کے دلوں میں اتر گئیں، ہر ہر ادا کی تفسیر تصویر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہاں صحابہ کے سینوں میں اتر گئیں، تصویریں لے لیں مصطفیٰ کی، دیکھنے والوں نے دیکھ لیا، آپ کو ہر پہلو سے دیکھ لیا۔ اللہ فرماتا ہے اب حجت الوداع کا مقام آ گیا، حجت الوداع میں یہ آیت نازل ہوئی، حجت الوداع حضور کا آخری حج، یہ ذی الحجہ میں ہوتا ہے نا حج، حج کا مہینہ، بقرعید کا مہینہ، اس کے بعد ایک مہینہ رہ جاتا ہے محرم، اس کے بعد اور ایک مہینہ رہ جاتا ہے سفر، اس کے بعد کا مہینہ کیا ہے؟ ربیع الاول، ربیع الاول میں حضور کا وصال۔ یعنی سرکار کی ساری زندگی کو دکھا دیا، صحابہ نے دیکھ لیا، اب اللہ فرماتا الیوم اکملت لکم دینکم، میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا، میرے نبی کی اداؤں کا نام ہی دین ہے، تم نے دیکھ لیا۔ اور ان کا دیکھنا کس کا دیکھنا ہے؟ مر رعانی فقد رعا الحق، حضور فرماتے ہیں جس نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا، تو دین کی حقیقت کیا ہے؟ خدا کو دیکھنا ہے، دین کا کمال، دین کا کلائمیکس، دین کی انتہا، دین کا کمال عروج۔ وہ مصطفیٰ کے آنے کے بعد مکمل ہو گیا، وہ مقصد پورا ہو گیا، حضور کے تعین میں اللہ تعالی کا جلوہ دیکھا، اور دیکھنے والوں نے دیکھنے کے طریقے سے دیکھا، حضور کو رزم میں بھی دیکھا، بزم میں بھی دیکھا، ہر اعتبار سے جب دیکھ لیا، خدا کا جلوہ جب جی بھر کے دیکھ لیا، اور خدا کا جلوہ دیکھنا ہی دین کی انتہا۔ دین میں بارہا عرض کر چکا ہوں کہ خبر سے دین کی ابتدا ہوتی ہے، خبر سے، خبر بولے تو خبر نہیں، گریو یارڈ، خبر، خیبر خبر، خبر سے دین کی ابتدا ہوتی ہے، نظر پر دین کی انتہا ہوتی ہے۔ جب رسول اللہ کے پیکر میں خدا کے جلوے بار بار دیکھ لیے صحابہ نے، تو دین مکمل ہو گیا۔ اللہ نے فرمایا یہی مقصد تھا نزول شرائع کا، انزال کتب کا، ارسال رسل کا، کہ میرے جلوے دیکھ لیں دیکھنے والے، اور متنوع جلوے دیکھ لیں، جلووں کا تنوع دیکھ لیں، رقم رقم کے جلوے دیکھ لیں۔ یہ مدراس کا لفظ سمجھ میں آ گیا، رقم رقم بولتے ہی سمجھ میں آ گیا، عالم تنوعات اظہار حق تعالی، اشیاء تجلیات انوار حق تعالی۔ تو اس دنیا میں میرے جلوے اور گوناگون جلوے، بو خلمو جلوے، طرح طرح کے جلوے، قسم قسم کے جلوے، رنگا رنگ جلوے دیکھ لیں، اور دیکھنے کے طریقے سے دیکھ لیں، اور سمجھ سوچ کے دیکھ لیں، اچھی طرح سے دیکھ لیں۔ یہی ہمارا مقصد تھا دین کو بھیجنے کا، دین کے بھیجنے سے یہی مقصود تھا۔ تو الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا، واتممت علیکم نعمتی، میں نے اپنی نعمت کو مکمل کر دیا۔ یہی تو نعمت ہے کہ دنیا ہی میں خدا کا جمال دیکھ لے بندہ، واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اور دین اسلام کو میں نے تمہارے لیے پسند کر لیا۔ فمن اضطر فی مخمصۃ غیر متجانف للاثم، فمن اضطر فی مخمصۃ، جو کسی مخمصے میں پھنس جائے، مضطر ہو جائے بھوک میں، غیر متجانف للاثم، کسی گناہ اور برائی کی طرف جھکتے ہوئے نہیں، فإن اللہ غفور رحیم، پس بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بہت
مغفرت فرمانے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہے. یسألونک ماذا احل لہم، حرام چیزوں کی فہرست تو سنائی. اب صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ حلال کیا ہے بتائیے. یسألونک ماذا احل لہم، یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ ان کے لیے کیا چیزیں حلال کر دی گئی ہیں، کون سی چیزیں حلال ہیں. قل احل لکم الطیبات، اے حبیب تم فرماؤ کہ تمہارے لیے حلال کی گئی پاکیزہ چیزیں. وما علمتم من الجوارح مکلبین، اور شکاری جانوروں کو تم جو تعلیم دیتے ہو، مکلبین شکار کرنے کا جو طریقہ سکھاتے ہو. تعلمونہن مما علمکم اللہ، شکاری کتوں کو جو تم ٹرین کرتے ہو کہ کس طرح جا کے شکار کرنا چاہیے، اور یہ تو تم ٹریننگ دیتے ہو کتوں کو، تو یہ علم کس نے سکھایا تمہیں؟ اللہ تعالیٰ نے. فَقُلُوا مِمَّا أَمْسَكْنَا عَلَيْكُمْ، تو جو تم کو روک کے لا کے پہنچائیں جو جانور کتے، انہیں کھاؤ. وَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهِ، اور اس پر اللہ کا نام لو. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو. اِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ جلد حساب لینے والا ہے. الْيَوْمَ أُحِلَّ لَكُمُ الطَّيِّبَاتِ، آج کے دن پاکیزہ چیزیں تمام کی تمام تمہارے لیے حلال کر دی گئیں. وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حِلٌّ لَكُمْ، اور اہل کتاب کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے. کیا مطلب؟ یہودی کچھ کھانا بنا کے لایا وہ حلال ہے، یہ معنی کیا؟ عیسائی کچھ کھانا بنا کے لایا وہ حلال ہے، یہ معنی ہے؟ وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حِلٌّ لَكُمْ، اہلِ کتاب جو لوگ ہیں ان کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے. سے مطلب ان کا ذبیحہ، یہودی یا عیسائی لوگ اللہ کے نام پر جو جانور ذبح کریں، عیسائی ہیں یہودی ہیں لیکن اللہ کا نام لے کے ذبح کرنا کسی جانور کو، بسم اللہ اللہ اکبر یا بسم اللہ کہہ کے ذبح کرتا ہے، کون؟ عیسائی، کرسچن یا جیو، یہودی. تو دونوں، یہ یہودی اور عیسائی اہل کتاب ہونے کی حیثیت سے ان کا ذبیحہ جو ہے وہ اللہ کا نام لے کے ذبح کریں تو ان کا ذبیحہ کیا ہے؟ کھا سکتے ہیں، اگرچہ کہ وہ کافر ہیں، لیکن یہودی کافر، کتابی کافر ہیں، اہل کتاب کافر ہیں، تو ان کا ذبیحہ اگر وہ عند الذبح جانور پر اللہ کا نام لے کے ذبح کریں، اور وہ جانور بھی جو ہے ایسا ہو جس جو ماکل اللحم ہو، خنزیر پر ذبح کر دیا، نہیں بکرا ہے، گائے ہے، بیل ہے، اسے ذبح کیا یہودی نے یا عیسائی نے، تو وہ کیا ہے؟ اس کا ذبیحہ کیا ہے؟ کھا سکتے ہیں، حلال ہے. طعام سے مراد ذبیحہ ہے. وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حِلٌّ لَكُمْ، بات سمجھ جائے. اب اوت الکتاب کے لیے یہ جائز ہے. اب ایک برہمن آیا، کون آیا؟ بسم اللہ اللہ اکبر، کون ہے وہ؟ برہمن ہے. کیا بول رہا ہے؟ بسم اللہ اللہ اکبر، اللہ کا نام لے کے میں ذبح کرتا ہوں. پہلے تو ذبح کرتا ہی نہیں برہمن، تو کیا کھا سکتے ہیں؟ نہیں کھا سکتے، کیونکہ وہ اہل کتاب نہیں، مشرک ہے. یہودی اور عیسائی بھی مشرک ہیں لیکن اہل کتاب مشرک ہیں، اس لیے ان کا ذبیحہ اگر وہ اللہ کا نام لے کے ذبح کریں تو ذبیحہ حلال ہے. دیکھو یہ تمام مسائل جاننے کے. اور ایک بات میں، ایک بات کہ آج کل ایسے عیسائی بھی ہیں جو برائے نام عیسائی ہیں، عقیدہ ان کا عیسائیت کا بھی نہیں ہے، جو خدا کے ہی ماننے والے نہیں، ایسے بھی عیسائی ہیں. نو گاڈ نو ریلیجن، کون خدا ہے، کون کیا ہے، مذہب کچھ پہ نہیں، دیر از نتھنگ، اینڈ آئی وونٹ آئی ڈونٹ بلیو ان اینی ریلیجن اینی. ایسا اگر عیسائی ہے، نسلاً عیسائی ہے، عقیدہ توحید کا بھی خیال نہیں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے وجود کا بھی خیال نہیں ہے، دہریہ قسم کا ہے، نیچری ہے، یعنی نیچر کی وجہ سے ہم پیدا ہو گئے، بس نیچر ہم کو مار دے گا، تو ایسا اگر عیسائی ہے یا ایسا کوئی یہودی ہے تو اس کا، وہ اگر اللہ کا نام لے کے ذبح کرے گا بھی تو وہ اہل کتاب ہی میں نہیں ہے. خیر،
اور ایسے یہودی اور عیسائی سے نکاح بھی کسی مسلمان مرد کا جائز نہیں. بات سمجھ میں آ رہی؟ عورت بظاہر عیسائی ہے لیکن حقیقت میں وہ نیچری ہے, دہریہ قسم کی ہے, کیا ہے, یہودی ہے عیسائی ہے, تو اس سے نکاح جو ہے کسی مسلمان کا جائز نہیں. وتعام الذین اوت الکتاب حل لکم وتعامکم حل لہم, اور تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے, یہودی اور عیسائیوں کو دے سکتے. والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذین اوت الکتاب, دیکھیے وہی باتیں آ رہی ہیں, والمحصنات من المؤمنات, پاک دامن عورتیں ایمان والیاں. والمحصنات من الذین اوت الکتاب, اور اہل کتاب یعنی یہودیوں اور عیسائیوں کی پاک دامن عورتیں. من قبلکم, جو تم سے پہلے ہوئے, جن کو تم سے پہلے کتاب ملی. اذا آتیتموہن اجورہن محسنین, جب تم نے ان کو ان کے مہر دے دیے تو ان سے نکاح کرنا جائز. عیسائی سے, عیسائی عورت سے مسلمان مرد نکاح کر سکتا ہے اگر وہ واقعی عیسائی ہو, نیچری وغیرہ نہ ہو. اسی طرح یہودی عورت سے مسلمان مرد نکاح کر سکتا ہے اگرچہ کہ فقہا نے روکا ہے. علماء کرام کہتے ہیں کہ مت کرو, نکاح تو ہو جائے گا عیسائی عورت سے یہودی عورت سے, لیکن بہتر یہ ہے کہ نہ کرو, کیونکہ عیسائی عورت تم کو بھی عیسائی بنائے گی, یہودی عورت تم کو بھی یہودی بنا لے گی, لہٰذا بچنا ہی بہتر ہے, ناجائز ہی ہے وہ اگرچہ کہ نکاح واقع ہو جائے گا. کتنے مسائل ہیں, ان باتوں کو ذہن نشین رکھو. عورت اگر مسلمان ہے تو کسی عیسائی سے اس کا نکاح نہیں ہو سکتا, کسی عیسائی مرد سے اس کا نکاح نہیں ہو سکتا. مسلمان مرد کا عیسائی عورت سے نکاح ہو سکتا, یہ بھی ایک, اور مسلمان مرد کا یہودی عورت سے نکاح ہو سکتا. یہ فقہ کے مسائل سب کائی کو بھائی, فقہ ہی دین میں وہ چیز ہے جس پر آپ عمل کرتے ہیں. بات سمجھ میں آ رہی؟ تو مسلمان مرد کا کسی عیسائی سے نکاح نہیں, مسلمان عورت کا کسی عیسائی مرد سے نکاح نہیں ہو سکتا, مسلمان عورت کا کسی یہودی مرد سے نکاح نہیں ہو سکتا. مسلمان مرد ہو, عورت عیسائی یا یہودی ہو تو نکاح منعقد ہو جائے گا, واقع ہو جائے گا, لیکن بچنا چاہیے. کتنے ایسے ہیں مسلمان جنہوں نے عیسائی لڑکیوں سے شادی کی, یہ بھی عیسائی بن گئے. فیض احمد فیض ایک شاعر ہے, اس نے عیسائی عورت سے شادی کی, ایلس فائز, اس کی بیوی کا نام کیا, ایلس, ایلس روڈ معلوم, اس کے نام سے نہیں ہے, وہ نام وہی ہے ایلس فائز. اب بیٹ اولاد ہوئی, اولاد میں کچھ اولاد عیسائیوں کی طرف چلے گئے, کچھ مسلمان ہو گئے, کچھ ادھر چلے گئے, کیا ہے تماشا. ہاں جس کا دل تھا ماں کی طرف کچھ چلے گئے, باپ کی طرف کچھ چلے گئے. والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم اذا اتيتموهن اجورهن محصنين غير مسافحين. لیکن مرد جب عورت سے نکاح کرے تو محصنین ہو, یعنی پاک دامن رہنا چاہے, غیر مسافحین, بس سمجھ میں, کھلم کھلا زنا کا ارادہ نہ رہے. ولا متخذی اقدار, نہ چھپے چھپے یاری کرنے والی نیت ہو. ومن یکفر بالایمان فقد حبط عمله, جو ایمان کے ساتھ کفر بھی کرے, فقد حبط عمل, تو اس کا عمل جو ہے اکارت گیا. وہ فی الاخرت من الخاسرین, اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ, اے ایمان والو جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ, یعنی جب تم نماز کا ارادہ کرو, فاغسلوا وجوہکم, تو اپنے چہروں کو دھو لو. وایدیکم الی المرافق, ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھو لو. وامسحوا برؤوسکم, اپنے سر کا مسح کرو. وارجلکم الی الکعبین, اور پاؤں پر پانی بہاؤ ٹخنوں تک, پاؤں جو ہے پاؤں بھی دھو ٹخنوں تک, دونوں پاؤں. وَإِن كُنتُم جُنُبًا فَاطَّهَّرُوا, اور اگر تم مجنب ہو, مجنب سمجھتے ہیں آپ, احتلام ہو گیا نیند میں, یا عورت سے قربت کی ہے, مباشرت کی ہے, صحبت کی ہے. وَإِن كُنتُم جُنُبًا فَاطَّهَّرُوا, تو اچھی طرح پاک ہو جاؤ, یعنی غسل کر لو. وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ, اور اگر تم مریض ہو,
یا مسافر ہو، او جا احد منکم من الغائط، یا تم میں سے کوئی بیت الخلا سے آیا ہے، او لامستم النساء، یا تم نے عورتوں سے صحبت کی ہے، فلم تجدوا ماء، پانی نہیں ہے غسل کرنے کے، فتیمموا صعیدا طیبا، فتیمموا صعیدا طیبا. وضو یا غسل کرنے کے لیے پانی نہیں ہے تو کیا کر سکتے ہیں آپ؟ پاک مٹی سے تیمم کر سکتے ہیں. فامسحوا بوجوہکم، پانی کا نائب ہے مٹی، پاکیزہ مٹی. وضو کا نائب ہے تیمم. ایک مفتی ہے تیمم بولتا، تیمم، تیمم کو تیمم. کیا مفتی ہے؟ مفتی تو اچھا ہے بھائی، لیکن وہ چڑھ گیا ہے زبان پر اس کے. تیمم، تیمم لفظ ہے باب تفعل، یہ میم میم مادہ ہے. او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم. تو تیمم میں کیا کرنا ہے؟ اپنے چہروں کو مسا کرو. وایدیکم منه، اور اسی پاکیزہ مٹی سے کیا کرو؟ اپنے ہاتھوں کو بھی مسا کرو. وما يريد الله ليجعل عليكم من حرج. دیکھو بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتا کہ تم پر کوئی تنگی ہو، دشواری میں تم مبتلا ہو جاؤ، مصیبت میں تم مبتلا نہ ہو جاؤ. ولكن يريد ليطهركم، لیکن اللہ تعالیٰ تو یہ چاہتا ہے کہ تمہیں پاک کرے. وليتم نعمته عليكم، اور تاکہ تمہاری تم پر وہ اپنی نعمت کو مکمل کرے. لعلكم تشكرون، تاکہ تم شکر عطا کرو. اذكروا نعمت الله عليكم، یاد کرو اللہ کی نعمت کو جو تم پر ہوئی. وميثاقه الذي واثقكم به، اور اس میثاق کو، اس عہد و پیمان کو جسے اللہ تعالیٰ نے تم سے مضبوطی سے باندھا، روز ازل کا میثاق. الست بربکم، تمام روحوں کو جمع کر لیا، کر کے کیا پوچھا؟ کیا میں تمہارا رب نہیں؟ قالوا بلا، کہا کہ ہاں کیوں نہیں. اللہ فرماتا ہے اس میثاق کو نہ بھولنا. واذکروا نعمت اللہ علیکم ومیثاقہ الذی واثقکم به اذ قلتم سمعنا واطعنا، جبکہ تم نے کہا کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. واتقوا اللہ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو. ان اللہ علیم بذات الصدور، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ دلوں کے حال سے واقف ہے، دلوں کی باتوں سے واقف ہے، دلوں کے رازوں سے واقف ہے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط. اے ایمان والو، کونوا قوامین للہ، تم ہو جاؤ اللہ کے لیے قائم رہنے والے، زیادہ قائم رہنے والے. شہداء بالقسط، گواہی دینے والے انصاف کے ساتھ. ولا یجرمنکم شنآن قوم اللہ تعدلوا، کسی قوم کی دشمنی تمہیں ناانصافی پر مجبور نہ کرے، ناانصافی پر نہ ابھارے. اعدلوا، انصاف کرو، دشمن کے ساتھ بھی انصاف کرو. کیا مذہب ہے، کیا پیغام ہے؟ اعدلوا، انصاف کرو، دشمن ہی کیوں نہ ہو اس کے ساتھ انصاف کرو. هو اقرب للتقوى، انصاف ہی تقوی سے زیادہ قریب ہے. واتقوا الله، اور اللہ سے ڈرو. ان اللہ خبیر بما تعملون، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اعمال سے بخوبی واقف ہے. وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة واجر عظيم، اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو وعدہ کیا ہے. کیا وعدہ کیا ہے؟ لہم مغفرہ، ان کے لیے مغفرت ہے. واجر عظیم، اور عظیم اجر ہے، بہت بڑا اجر ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم، جو لوگ کافر ہوئے اور جھٹلایا ہماری آیتوں کو، اولئک اصحاب الجحیم، ایسے لوگ جہنم والے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ ہم قوم ان یبسطوا الیکم ایدیہم، اے ایمان والو یاد کرو اللہ کی اس نعمت کو جو تم پر ہوئی. اذ ہم قوم، جبکہ ایک قوم نے، ایک جماعت نے یہ ارادہ کر لیا، ان یبسطوا الیکم ایدیہم، کہ وہ تمہاری طرف اپنے ہاتھ بڑھائیں، یعنی تمہیں ایذا پہنچائیں. فکف ایدیہم عنکم، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے ان کے ہاتھوں کو روک دیا تم سے. واتقوا اللہ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہی سے، اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں، اعتماد کرتے ہیں، تکیہ کرتے ہیں. کون؟ ایمان والے. ایمان والوں کا ماوا و ملجا ہے تو اللہ ہی ہے. بس بیگانگی خلق سے بے دل نہ ہو غالب. غالب کیا کہتا ہے؟
بیگانگی یہ خلق سے بے دل نہ ہو غالب، اگر مخلوق بیگانہ ہو گئی ہے، دوست پرائے بن گئے ہیں، اپنے پرائے بن گئے ہیں، اپنے بیگانے بن گئے ہیں، تو دل چھوٹا مت کر لے غالب. بیگانگی یہ خلق سے بے دل نہ ہو غالب، کوئی نہیں تیرا تو میری جان خدا ہے. جب سب ساتھ چھوڑ جائیں تو یہ سمجھو کہ اللہ ساتھ ہے، اسی لیے سب ساتھ چھوڑ رہے ہیں. سمجھ میں آ رہی بات؟ انوار الدین صاحب سائیکل میں نہیں جا رہے ہیں، ان کے پاس کار بھی ہے، وہ سائیکل میں بھی آتے ہیں، کار میں بھی آتے ہیں. آج سائیکل میں نہیں آئے تو میں کیا سمجھتا ہوں؟ ارے سائیکل میں اسی لیے نہیں آئے ہیں کہ کار میں آنے، کار میں جائیں گے سائیکل. بس سمجھ میں نہیں سمجھ. روزانہ بیوی باسی کھانا رکھتی ہے کھانے کے واسطے، یہ مثال تو سمجھ میں آ جائے گی. شوکت علی باسی کھانا رکھتی، کیا جی وہ جی وہ بھی دیتی ہوں نا تم نا، تو میں کما تو دیتی ہوں اس کے بدلے میں، کھاؤ. تو روزانہ باسی کھانا رکھتی ہے، ایک دن باسی کھانا نہیں رکھا تو شوکت علی سوچنے لگے کہ نہیں شاید کچھ بات دیکھے تو کیا ہے، کھارے سیوے آئے. اس کے بعد وہ کھارے سیوے نظر نہیں آئے، باسی کھانا بھی نظر نہیں آیا، اٹلیاں بھی نظر نہیں آئے، امید بڑھ گئی. بات دیکھتے تو کیا ہے، دیکھتے ہیں بریانی سامنے آ گئی. تو اسی طرح مخلوق ساتھ چھوڑ دے تو سمجھو کہ اللہ ساتھ دینے والا ہے. اسباب جہاں ٹوٹ جائیں تو سمجھو کہ بہت بڑا سبب پیدا کرے گا اللہ تعالیٰ. ہاں ہاں بیگانگی یہ خلق سے بے دل نہ ہو غالب، کوئی نہیں تیرا تو میری جان خدا ہے. جب کوئی تیرا ساتھ نہ دے تو سمجھ لے کہ سب سے بڑا جو خدا ہے وہ ساتھ دے رہا ہے، ساتھ دینے والا ہے. وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل. اور البتہ تحقیق اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل سے ان کا پختہ وعدہ لیا، ان سے پختہ وعدہ لیا. وبعثنا منهم 12 نقيبا اور ہم نے منهم 12 نقيبا ہم نے ان میں سے 12 سرداروں کو پیدا کیا. وقال الله اني معكم اور اللہ تعالی نے فرمایا بنی اسرائیل کے 12 سرداروں سے اني معكم میں تمہارے ساتھ ہوں. لئن اقمتم الصلاة اگر تم نماز قائم کرو گے واتیتم الزکاة اور زکات دو گے وآمنتم برسلی اور میرے رسولوں پر تم ایمان اگر لاؤ گے وعزرتموہم اور اگر میرے رسولوں کی تم نے توخیر کی مدد کی وآخرجتم اللہ قرضا حسنا اور اگر اللہ تعالیٰ کو تم نے قرض حسن دیا، اچھا قرض دیا. اللہ کیا ڈیمانڈ کرتا ہے؟ لون ڈیمانڈ کرتا ہے، قرض. کیا بولتا ہے؟ اللہ کو قرض حسن دو. کیا اللہ کو قرض حسن کیا ہے؟ اللہ کے بندوں کی مدد کرنا یا اللہ کو قرض حسن دینا ہے؟ وآخرجتم اللہ قرضا حسنا لأکفرن عنکم سیئاتکم میں ضرور تمہارے گناہ مٹا دوں گا ولأدخلنکم جنات تجری من تحتها الانہار اور ضرور ولأدخلن لام تاکید نون ثقیلہ اور میں ضرور تم کو داخل کروں گا ان باغوں میں جنت کے جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، بہ رہی ہیں جن کے نیچے نہریں. فمن کفر بعد ذلك منکم فقد ضل سواء السبیل اس کے بعد بھی جو کفر کرے گا تم میں سے وہ صحیح راستے سے سیدھے راستے سے بھٹک گیا. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بنی اسرائیل نے اس کے باوجود بھی اپنا وعدہ جو اللہ سے انہوں نے کیا تھا توڑ دیا. اس عہد شکنی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لعناهم ہم نے ان پر لعنت بھیجی وجعلنا قلوبهم قاسية اور ہم نے ان کے دلوں کو سنگین بنا دیا، سخت کر دیا. یحرفون الکلمہ عن مواضعه ونسوا حظا مما ذکروا به وہ اللہ کے کلام کو اپنے مواضع سے جگہوں سے بدل دیتے تھے، جہاں رہنا چاہیے اس کلام کو وہاں سے نکال کے کہیں اور لگا دیتے تو معنی بدل جاتا. وَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ اور ایک بڑا حصہ اس کتاب کا جس کے ذریعے انہیں اللہ تعالیٰ نے نصیحت فرمائی تھی اسے بھلا دیا اہل کتاب نے. وَلَا تَزَالُوا تَطَّلِعُوا عَلَىٰ قَائِنَةٍ مِّنْهُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنْهُمْ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاصْفَحْ وَلَا تَزَالُوا تَطَّلِعُوا عَلَىٰ قَائِنَةٍ مِّنْهُمْ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے حبیب یہ یہودی یہ اہل کتاب یہ منافقین تم سے نہیں چھپ سکتے،
کیوں تم کو علم غیب ہے ولا تزال تطلع على خائنة منهم ان کی ہر خیانت سے تم برابر واقف ہوتے رہتے ہو ان کے دلوں کے کھوٹ سے تم کو باخبری رہتی ہے ہم تم کو علم غیب سے نوازنے والے ہیں ولا تزال تطلع على قائنا مطلع ہوتے رہتے ہو وہ جو تمہارے خلاف سازش رچتے ہیں اس سازش سے تم کو اطلاع مل جاتی ہے ولا تزال تطلع على قائنا کھلے طور پر علم غیب رسول کی گواہ ہے یہ آیت ولا تزال تطلع على قائنة منهم تم مسلسل متواتر ان کی ہر خیانت سے ان کی ہر چوری سے ان کی ہر بدنیتی سے واقف ہو جاتے ہو ولا تزال تطلع على خائنة منهم الا قليلا منهم سوائے ان میں سے تھوڑے فاعف عنهم اے حبیب ان کو معاف کر دو واصفح اور ان سے درگزرو ان الله يحب المحسنين یقینا اللہ تعالی محبت کرتا ہے احسان کرنے والوں سے ومن الذين قالوا انا نصارى اخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به اور ان لوگوں سے جنہوں نے کہا کہ انا نصارا ہم عیسائی ہیں نصرانی ہیں اخذنا میثاقہم ہم نے ان سے ان کا وعدہ لیا فنسو حظا مما ذکروا بھی تو انہوں نے بھی بھلا دیا ایک وافر حصے کو ایک بڑے حصے کو اس گفتگو اس وحی کے جس کے ذریعے انہیں نصیحت کی گئی تھی فاغرینا بینہم العداوۃ والبغضاء الی یوم القیامہ تو ہم نے ڈال دیا ان کے درمیان ہم نے بھڑکا دی ان کے درمیان آگ عداوت اور بغض کی قیامت کے دن تک سوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون وسوف ينبئهم الله اور عنقریب اللہ تعالیٰ ان سے ان کو خبر دے گا بما كانوا يصنعون ان کے اعمال کی يا اهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب يا اهل الكتاب اهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يقينا تمہارے پاس آ گیا ہمارا رسول يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون بیان کرنے والا بن کر بیان کرتے ہوئے كثيرا مما كنتم تخفون ان بہت سی باتوں کا بیان کرتا ہے ہمارا رسول جن میں سے بہت سی باتوں کو تم کیا کرتے ہو چھپاتے ہو من الکتاب کتاب میں سے ویعفو عن کثیر اور اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ ہمارا حبیب بہت سی باتوں سے درگزر فرماتا ہے تمہاری بہت سی برائیوں سے درگزر فرماتا ہے اور معاف کر دیتا ہے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین یقیناً آ گیا تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ایک نور وہ کون نور جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم حضور نور ہیں اللہ کہتا ہے آج کا مفتی ہے نا بولوں گا نہیں بولتا تمام انبیاء جو ہیں وہ بشر تھے حضور کی یہ خصوصیت ہے دیکھو آج کا مفتی بولتا ہے کیا بولتا ہے یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے ہر مسلمان کو یہ عقیدہ رکھنا لازم ہے کہ سب پیغمبر تمام انبیاء اور تمام مرسلین بشر ہوئے کوئی بھی نوری مخلوق نہیں ہوا بہت بڑا مفتی انہیں واہ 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 عورتیں سب سنتے ہیں ہاں کیا مفتی ہیں کیا مفتی ہیں کیا بول رہا ہے تمام اہل اسلام کو یہ عقیدہ رکھنا لازم ہے کہ سب انبیاء سب پیغمبر سب رسول جو ہیں وہ بشر ہوئے کوئی بھی نوری مخلوق نہیں ہوا ان میں لیکن ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خصوصیت ہے کہ آپ کی بشریت میں نورانیت کی جلوہ گری ہے حضور نور ہیں بولنا اللہ فرماتا ہے قد جاءکم من اللہ نور یقیناً آ گئے اللہ کے پاس سے ایک نور بات سمجھ میں نور و کتاب مبین اور ایک کھلی کتاب یہدی بھی اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام اللہ تعالی اس کے ذریعے ہدایت فرماتا ہے من اتبع رضوانہ جو اللہ کی رضا جوئی کرے جو اللہ کی رضا کی پیروی کرے
سبل السلام، اللہ تعالیٰ اسے سلامتی کے راستوں کی ہدایت فرماتا ہے، وَيُخْرِجُهُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ، اور نکالتا ہے ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ، مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ، اندھیریوں سے نور کی طرف، بِإِذْنِهِ اپنے حکم سے، وَيَهْدِيهِمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ہدایت فرماتا ہے سیدھے راستے کی. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا، یقیناً کافر ہو گئے وہ لوگ جنہوں نے کہا، لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ، یقیناً اللہ تعالیٰ ہی ہے مسیح ابن مریم. اللہ اللہ فرماتا ہے جو جن لوگوں نے کہا کہ اللہ ہی عیسیٰ ابن مریم، مریم کے بیٹے عیسیٰ جو ہیں وہی اللہ، اللہ فرماتا ہے ایسا کہنے والے کافر ہو گئے. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ قُلْ فَمَنْ يَمْلِكُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا إِنْ أَرَادَ أَنْ يُهْلِكَ الْمَسِيحَ ابْنَ مَرْيَمَ. اے حبیب تم فرماؤ، فَمَنْ يَمْلِكُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، کون اللہ سے کچھ کسی چیز کا مالک ہوگا، یعنی کون اللہ تبارک و تعالی سے بچا سکے گا، اللہ کے نقصان سے بچا سکے گا. ان ارادہ ان یہلک المسیح ابن مریم، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ چاہا کہ ہلاک کر دے مسیح ابن مریم کو، وامہ اور اس کی ماں حضرت مریم کو بھی اللہ اگر ہلاک کر دینا چاہے تو ان دونوں کو بچا سکتا ہے کوئی؟ ومن فی الارض جميعا، اور جو کچھ بھی ہیں جتنے بھی لوگ ہیں زمین میں سب کے سب، اگر اللہ نے ان سب کو ہلاک کر دینا چاہا تو کوئی بچا سکتا ہے؟ نہیں بچا سکتا. وللہ ملک السماوات والارض، اور اللہ ہی کے لیے ہے سلطنت آسمانوں اور زمین کی، وما بینہما، اور ان کے درمیان جو کچھ بھی ہے اس کی سلطنت اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی ہے. یخلق ما یشاء، اللہ جسے چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. اللہ نے مسیح کو پیدا کرنا چاہا پیدا کر دیا، اللہ کہاں مسیح کہاں، اللہ خالق ہے، مسیح اللہ کی ایک مخلوق ہیں. یخلق ما یشاء واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے، اللہ تعالیٰ ہر اس چیز پر قدرت رکھنے والا ہے جس چیز کو وہ پیدا کرنا چاہتا ہے. وقالت الیہود والنصارى نحن ابناء اللہ واحباؤه، اور یہود و نصارہ نے کہا کہ، یہ دیکھیے کیا جملہ، وقالت الیہود والنصارى نحن ابناء اللہ واحباؤه، یہودیوں اور عیسائیوں نے کہا، نحن ابناء اللہ، ہم اللہ کے بیٹے ہیں. کیا بولے تھے، ہم اللہ کے بیٹے ہیں، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہی اللہ کے بیٹے، عزیر علیہ الصلوۃ والسلام ہی اللہ کے بیٹے، نہیں ہم سب اللہ کے بیٹے. نحن ابناء اللہ، کون بولے، یہودیاں بھی بولے، عیسیٰ ہیں، مٹی پڑو ان کے اوپر. وقالت الیہود والنصارى نحن ابناء اللہ، ابناء اللہ واحباؤه، انہوں نے کہا کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں اور اللہ کے دوست ہیں. قل فلما يعذبكم بذنوبكم، اے حبیب تم فرماؤ، اگر تم اللہ کے بیٹے ہو معاذ اللہ، یا اللہ کے محبوب ہو، اللہ کے دوست ہو، یار ہو خدا کے، تو کیوں اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کی وجہ سے تمہیں عذاب دیتا ہے، تم کو غارت کر دیتا ہے نا تمہارے گناہوں کی وجہ سے، تم بیٹے ہو اللہ کے تو بیٹے کو باپ کیوں عذاب دے گا. بل انتم بشر ممن خلق، بلکہ تم انسان ہو، اس چیز سے پیدا کیے گئے ہو جس سے دوسروں کو پیدا کیا گیا. ممن خلق، بل انتم بشر ممن خلق، اس کی مخلوق میں تم بھی مخلوق ہو، تم انسان ہو، اس کے کئی مخلوقات اس کے ہیں، ان میں سے تم انسانی انسان ہو. یغفر لمن یشاء، اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اس کی مغفرت فرماتا ہے. ویعذب من یشاء، جسے چاہتا ہے عذاب دیتا ہے. اللہ عیسیٰ ابن مریم اللہ ہے؟ نہیں نہیں. وللہ ملک السماوات والارض، اور اللہ ہی کی ہے سلطنت آسمانوں اور زمین کی، وما بینہما، اور آسمانوں اور زمین کے درمیان جتنی مخلوق ہے سب کی حکومت اور سلطنت اللہ ہی کے حوالے ہے. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، اور اللہ ہی کی طرف باز گشت ہے. یا اہل الکتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم علی فترۃ من الرسل، اے اہل کتاب یقیناً آ گیا تمہارے پاس ہمارا رسول، یبین لکم علی فترۃ من الرسل، تمہیں دین حق سمجھاتے ہوئے، تمہیں اچھی باتیں بتاتے ہوئے،
درس ہدایت دیتے ہوئے علی فترۃ من الرسل، اس وقت میں آیا جبکہ رسولوں کا آنا بند ہو چکا تھا. ان تقولوا ما جاءنا من بشیر ولا نذیر، یہ ہم نے اس لیے اپنے رسول کو بھیجا کہ کہیں تم یہ نہ کہو اللہ سے قیامت کے دن کہ ہمارے پاس کوئی بشیر و نذیر آیا نہیں. فقد جاءکم بشیر و نذیر، سب سے بہترین بشیر اور سب سے بہترین نذیر تمہارے درمیان آ گیا. واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالی ہر اس چیز کو پیدا کرنے پر قادر ہے جس چیز کو پیدا کرنا وہ چاہتا ہے. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا، رکو بدل گیا بات دوسری آئی. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ، یاد کرو اس وقت کو جبکہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا یا قوم اذکروا نعمت اللہ، اے میری قوم یاد کرو اللہ کی نعمت کو. علیکم، جو تم پر ہوئی. اذ جعل فیکم انبیاء، جبکہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے درمیان تمہی میں سے انبیاء کو پیدا کیا. وجعلکم ملوکا، اور تمہیں بادشاہ بنا دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. وآتاکم ما لم یؤتی احد من العالمین، اور تمہیں وہ نعمتیں عطا فرمائی جو عالمین میں کسی کو نہیں دی. یا قوم ادخلوا الارض المقدسہ، اے میری قوم داخل ہو جاؤ ارض مقدسہ میں، مقدس سرزمین میں. التی کتب اللہ لکم، جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دی، تمہارے حصے میں لکھ دی. ولا ترتدوا علی ادبارکم، اور اپنی ایڑیوں کے بل کفر و شرک میں مبتلا نہ ہو جاؤ، ارتداد میں مبتلا نہ ہو جاؤ. فتنقلبوا خاسرین، تو تم کیا ہو جاؤ گے؟ خاسر و خائب ہو جاؤ گے، ناکام ہو جاؤ گے. اب تم ایمان لا چکے ہو پھر کفر میں لوٹو گے تو کیا ہو جاؤ گے؟ ناکام ہو جاؤ گے. قالوا یا موسیٰ، تو موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے کہا ان فیہا قوما جبارین، یقیناً اس میں قوم جبارین ہیں. وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا، اس ارض مقدسہ میں ہم ہرگز نہیں داخل ہوں گے. حَتَّى يَخْرُجُوا مِنْهَا، یہاں تک کہ وہ نکل جائیں اس سے. فَإِنْ يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ، اگر وہ نکل جائیں تو ہم داخل ہوں گے. قَالَ رَجُلَانِ مِنَ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمَا، دو آدمی اٹھے، اٹھ کے کھڑے ہو کے انہوں نے کہا، وہ اللہ سے ڈرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان پر انعام کیا تھا، کرم کیا تھا. انہوں نے کہا اُدْخُلُوا عَلَيْهِمُ الْبَابَ، جبارین سے مت ڈرو، جاؤ جس بستی میں، جس شہر میں، جس عرض مقدس میں موسیٰ علیہ السلام جاؤ کہہ رہے ہیں اس میں داخل ہو جاؤ، ڈرو نہیں. فَإِذَا دَخَلْتُمُوهُ فَإِنَّكُمْ غَالِبُونَ، جب تم داخل ہو جاؤ گے تو تم ہی غالب ہو جاؤ گے. وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا، اور اللہ ہی پر توکل کرو. اِن کُنتُم مُؤْمِنِينَ، اگر تم ایمان والے ہو. قَالُوا يَا مُوسَى، پھر بھی قوم نے کیا کہا، اے موسیٰ اِنَّا لَن نَدْخُلَهَا أَبَدًا، ہم کبھی اس بستی میں نہیں جائیں گے، اس عرض مقدسہ میں نہیں جائیں گے. ما دامو فیہا، وہاں جبارین قوم ہیں، بڑے زبردست قوم ہیں، مار کے ہم کو ہکال دیں گے، ہم کو ڈر معلوم ہوتا ہے. اِنَّا لَن نَدْخُلَهَا أَبَدًا مَا دَامُوا فِيهَا فَذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ، ہم وہ اس عرض مقدسہ میں ہم نہیں جائیں گے. فَذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ، وہاں کے لوگ، ہم نئے لوگ گئے تو ماریں گے، مار کے کہیں کا نہیں رکھیں گے، ڈرپوک لوگ ہیں نہیں مدراسیوں کی طرح. فَذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ، میں بھی مدراسی ہوں، آپ حضرات برا نہ مانیں. اب ہمت والے بن گئے تو دہشت گرد بن گئے، یہ کوئی بات ہے، اس سے ڈرپوک رہنا ہی بہتر ہے دہشت گردی سے. فَذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ، تم اور تمہارے رب جاؤ اس بستی میں. فَقَاتِلَا، تم دونوں جا کے ان لوگوں سے جنگ کرو، وہاں جو جبارین ہیں ان سے جنگ کرو. کون بول رہے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام کی قوم بول رہی ہے. فَذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ، تم اور تمہارے رب جاؤ، تمہارا رب جاؤ. فَقَاتِلَا، اور جنگ کرو. اِنَّا ہَا هُنَا قَائِدُونَ، ہم یہیں بیٹھے رہتے ہیں. قَالَ رَبِّ إِنِّي لَا أَمْلِكُ إِلَّا نَفْسِي وَأَخِي، موسیٰ علیہ السلام نے تنگا کے کہا، اے میرے پروردگار، میں تو اپنے نفس کا مالک ہوں، یہ قوم میری بات نہیں مانتی. وَأَخِي، اور میرا بھائی میری بات مانتا ہے. یہ کون؟ حضرت ہارون علی نبینا علیہ السلام، یہ موسیٰ علیہ السلام سے عمر میں بڑے ہیں، رتبے میں کم ہیں. موسیٰ علیہ السلام بھی پیغمبر ہیں، ہارون علیہ السلام بھی پیغمبر ہیں، لیکن رتبے میں حضرت موسیٰ سے کم ہے. رتبہ کس کا؟ حضرت ہارون علیہ السلام کا. عمر میں حضرت ہارون موسیٰ علیہ السلام سے بڑے ہیں، سگے بھائی ہیں دونوں. وَأَخِي فَفْرُقْ بَيْنَنَا، تو اے پروردگار ہمارے درمیان جدائی ڈال دے. وَبَيْنَ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ، یہ فاسق قوم، گناہگار قوم، اس قوم سے ہمارے درمیان جدائی ڈال دے، ہم کو الگ کر دے، اس قوم کو الگ کر دے. قَالَ فَإِنَّهَا مُحَرَّمَةٌ عَلَيْهِمْ أَرْبَعِينَ سَنَةً، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس زمین کو ہم نے ان پر حرام کر دیا، وہ زمین حرام ہو گئی ان پر
40 سال تک یتیہون فی الارض، یہ بھٹکتے پھریں گے زمین پر، اچھی زمین پر جاؤ ہم نے کہا تو یہ مانے نہیں، تو اب ان کے لیے کوئی یہودیوں کے لیے 40 سال تک دربدری لکھ دی گئی، آج بھی دربدری ہے ان کے حق. ہٹلر نے 60 لاکھ یہودیوں کا صفایا کیا، 60 لاکھ، پھر وہاں سے لا کے پھر وہ یہ انگریزاں جو ہیں یو کے کے وہاں لا کے بٹھائے، اب وہاں بیٹھے ہیں. حزب اللہ نے وہ مار مارا ہے کہ پھر چھٹی کا دودھ یاد آ رہا ہے، انشاءاللہ نکس تو نابود ہو جائیں گے. تو عرض کر رہا تھا خالہ فإنها محرمۃ علیہم 40 سنہ یتیہون فی الارض، یہ زمین میں پھرتے رہیں گے، بھٹکتے پھرتے رہیں گے. فلا تأس علی القوم الفاسقین، تو تم اے موسیٰ فاسق قوم پر افسوس نہ کرو، پچھتاؤ نہیں. کیا بات ہے، نبی کو نبی کے دل میں کسی فاسق کی ہمدردی ہی کو نکال دیتا ہے اللہ تعالیٰ، کیونکہ نبی کے دل میں کسی گناہگار کی ہمدردی رہے تو نبی اسے بچا لے گا اللہ کے عذاب سے، اللہ کے دربار میں سفارش کرے گا. تو اللہ فرماتا ہے موسیٰ تم ہمارے محبوب ہو، تم ہمارے محبوب ہو، ہمارے محبوب کے محبوب ہو، محمد الرسول اللہ کے محبوب ہو، اسی لیے تو ہم نے تمہیں اپنا محبوب بنایا، کلیم اللہ بنایا. تو تمہارے دل میں یہ قوم جو نالائق قوم ہے اس پر عذاب ہم اتارنے والے ہیں، اس کے تعلق سے ہمدردی نہ ہو، تم پچھتاؤ نہیں ان کے انجام پر. فلا تأس افسوس مت کرو علی القوم الفاسقین، کیونکہ تمہارے دل میں درد رہے گا ان کے تعلق سے تو پھر تم ہاتھ اٹھاؤ گے تو ہمیں بخشنا پڑے گا. لہذا ہم تم سے کہتے ہیں فلا تأس علی القوم الفاسقین واتلو علیہم نبا ابنی آدم، ان پر پڑھ کے سنائیے. بہت اچھا واقعہ آ گیا امان صاحب، آرام کرنا چاہتے ہیں؟ وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ، ان پر آدم علیہ السلام کے دو فرزندوں کی خبر پڑھ کے سنائیے. کسے بول رہا ہے، کسے فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ؟ اپنے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے فرماتا ہے وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ، اے نبی آدم کے دو بیٹوں کا قصہ انہیں پڑھ کے سنائیے. بالحق، جو حق قصہ ہے، سچا قصہ ہے. اس خربا قربانن، حضرت آدم کے دو بیٹے تھے، حضرت شیس علیہ السلام کے پیدا ہونے سے پہلے دو بیٹے، ایک بیٹے کا نام تھا حضرت حابیل، ہے الف بے یہ لام، حابیل خابیل، حابیل خابیل بولتے رہتے ہیں، ہے علیف بے یہ لام حابیل. اور ایک بیٹے کا نام تھا قابیل، قابل نہیں، قابل اجمیری نہیں، یہ قابیل، خاف علیف بے یہ لام، یہ دو بیٹے تھے. حابیل بڑے تھے اور نیک تھے، قابیل چھوٹا تھا اور بد کردار تھا، گناہگار تھا، نالائق تھا. اب ان دونوں میں جھگڑا ہو گیا، ان دونوں میں جھگڑا ہو گیا، میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، وقت نہیں ہے. اب دونوں نے یہ کہا کہ بھئی دیکھو، ہمارے پاس تو ہماری شریعت آدمیہ جو ہے اس میں ایک طریقہ بتایا گیا ہے کہ جو حق پر ہے اور جو ناحق پر ہے، ان دونوں میں تمیز کیسے ہو. دونوں فریق لڑنے والے آپس میں اپنی اپنی قربانیاں آسمان کے نیچے جا کے رکھتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں. جسے اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے، جس کی قربانی پسند کرتا ہے، اللہ تعالیٰ آسمان سے آگ بھیجتا ہے، سفید رنگ والی آگ، وہ آگ سفید رنگت والی ہوتی ہے، وہ آگ آتی ہے آسمان سے. اور جسے اللہ پسند فرماتا ہے، اس کی قربانی کو قبول کرتا ہے، اس کی قربانی کو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے، آگ سے جلا دیتا ہے. اور جس پر اللہ کا غضب ہوتا ہے اس کی قربانی قبول نہیں ہوتی اور اسے آگ نہیں کھاتی آسمان کی. بس سمجھ میں آ رہی ہے، آگ نہیں جلاتی. تو قابیل نے بھی اپنی قربانی رکھی آسمان کے نیچے، حابیل نے بھی اپنی قربانی رکھی. اب آسمان سے آگ آئی، آ کے اس نے حابیل کی قربانی کو جلا دیا. کچھ سمجھ میں آ رہی ہے؟ جو چیز قربانی کی حابیل نے رکھی اس چیز کو، تو ظاہر ہو گئی بات، حضرت آدم علیہ السلام نے بھی دیکھا کہ حابیل برحق ہے، سچا ہے، نیک ہے، درست ہے، حق بجانب ہے اس کی بات، اس کی قربانی اللہ نے قبول فرما لی. آدم علیہ السلام نے فیصلہ کر دیا کہ حابیل جو کہہ رہا ہے صحیح ہے، اب میں بھی حابیل کی طرفداری کروں گا، اللہ کا حکم یہی ہے. حابیل کی قربانی قبول نہیں ہوئی، حضرت آدم علیہ السلام نے کہا کہ دیکھ حابیل،
سمل جا، تیرے بڑے بھائی کی بات مان لے، جھگڑا مت کر، اللہ اس سے راضی ہے، توبہ کر لے تو اپنے کردار سے۔ اس نے کہا کہ میں نہیں مانتا، حضرت آدم جو پیغمبر تھے ان سے گستاخی کی، کافر ہو گیا، ان کی بات نہیں مانی تو گستاخی بھی ہوئی، پیغمبر کی گستاخی کی وجہ سے کیا ہو گیا؟ کون؟ اب یہ جلن کی آگ، حسد کی آگ میں جلنے لگا، حابیل کو دیکھتا تو غصہ۔ ایک مرتبہ حابیل اور قابیل ایک میدان میں پہنچے، لمبا واقعہ میں مختصر سے، ایک بڑے میدان میں دونوں کی ملاقات ہوئی، یا واقعہ ایسا ہے کہ دونوں مل کے گئے، باہر گئے، کوئی متنفس وہاں نہیں تھا، سانس لینے والا وہاں نہیں تھا، پرندہ بھی پر نہیں مار رہا تھا، دور دور تک انسانی وجود کا نشان نہیں ہے، وہاں پہنچ گئے۔ پہنچنے کے بعد جو ہے قابیل نے کہا تو جیت گیا، حابیل سے کہہ رہا ہے میں ہار گیا، باپ نے بھی تیری طرفداری کی، حضرت آدم علیہ السلام کے تعلق سے بولتا ہے، میری طرفداری نہیں کی، انہوں نے ناانصافی کی، معاذ اللہ۔ حابیل نے کہا کیا کہہ رہا ہے تو، تیرا باپ عام باپ نہیں ہے، وہ پیغمبر بھی ہے، تو تیرے باپ کا صرف بیٹا ہی نہیں امتی بھی ہے، کیا کہہ رہا ہے حابیل، کیا کہہ رہا ہے، اللہ سے ڈر، کیا کہہ رہا ہے تو، توبہ کر اللہ کی بارگاہ میں، تیرے جملے کیا ہیں، تیری زبان سے کیسے کلمات نکل گئے؟ آگے میں کسی سے ڈرتا نہیں، مجھے آخرت کے عذاب کا ڈر نہیں، مجھے کفریات بکنے لگا۔ اس نے کہا کہ بھائی دیکھ، مجھے تو سمجھانا تھا، تو چونکہ میں تیرا بڑا بھائی ہوں، ایک ماں ایک باپ سے پیدا ہوئے ہیں، لہذا میں نے نصیحت کر دی، سمجھا دیا۔ کہا کہ تو مجھے نصیحت کرنے والا، تیرے وجود کو میں برداشت نہیں کر سکتا، تو خوش و خرم ہے، باپ تیرا، ماں تیری، بھائی تیرے، بہنیں تیری، ہاں تیری عزت ہو رہی ہے، اور سب نے مجھے نکار دیا ہے، دھتکار دیا ہے، میں کیسے برداشت کروں؟ آگے دیکھ، تو کچھ بھی کر لے، میں کچھ نہیں کروں گا۔ کہا کہ میں تجھے قتل کر دوں گا۔ کس نے کہا؟ قابیل نے کہا کہ تو قتل کرنا چاہے تو قتل کر، میں قتل نہیں کروں گا، کیونکہ ابا نے مجھے اجازت نہیں دی ہے، اللہ تعالیٰ نے اجازت نہیں دی ہے، میں ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا قتل کرنے پر۔ اس کے بعد قابیل نے ایک بہت بڑا پتھر اٹھایا اور حابیل کے سر پہ ڈال دیا، بہت بڑا پتھر، پتھر گرا، سر کچل گیا، حضرت حابیل کا انتقال ہو گیا۔ اس طرح سب سے پہلا قتل ناحق دنیا میں وجود پذیر ہوا، وقوع پذیر ہوا، سب سے پہلا قاتل دنیا کا یہ قابیل ہوا، ناحق اس نے قتل کیا اپنے بڑے بھائی۔ اب یہ واقعہ آیا، اس خربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر، یہ ایک سے قبول ہو گئی، دوسرے سے قبول نہیں ہوئی قربانی، قال لا اقتلنك، اس نے کہا کہ میں تجھے قتل کر دوں گا۔ کس نے کہا؟ قابیل نے۔ قال انما يتقبل الله من المتقين، حضرت حابیل نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تو تقوی شعار لوگ جو ہوتے ہیں ان کی قربانی قبول کرتا ہے بھائی، لئن بسطت الی يدك لتقتلنی ما انا بباسط یدی، سن لے اے حابیل، اے قابیل، کہ اگر تو میرے قتل کے لیے اپنا ہاتھ اٹھائے گا، ہاتھ بڑھائے گا ابھی، تو میں اپنا ہاتھ نہیں کھولوں گا، میں بڑھاؤں گا نہیں، میں قتل نہیں کروں گا۔ اللہ اکبر، بباسط یدی یا الیک، تیری طرف میں اپنا ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا، لاقتلک، تاکہ میں تجھے قتل کروں، انی اخاف اللہ رب العالمین، آدم علیہ السلام کی اولاد ہے، ڈائریکٹ آدم سے پیدا ہوئے ہیں، فرما رہے ہیں حضرت حابیل، انی اخاف اللہ رب العالمین، میں اللہ رب العالمین سے ڈرنے والا ہوں، ڈرتا ہوں، انی اريد ان تبو ابی اسمی و اسمک، میں چاہتا ہوں کہ تجھ پر میرا عذاب بھی آ جائے اور تیرا عذاب بھی نازل ہو، فتکون من اصحاب النار، تو تو ہو جائے آگ والوں میں سے، وذلک جزاء الظالمین، اور آگ جو ہے جہنم کی وہ ظالموں کا بدلہ ہے، فطوعت له نفسه قتل اخی، تو قابیل کو اس کے نفس نے اپنے بھائی کا قتل اچھا کر دکھایا، مزین کر دکھایا، قابیل نے یہ پسند کیا کہ اپنے بڑے بھائی کو قتل کر دے، فقتلہ،
قابیل نے کیا کیا؟ آخر کار قتل کر ڈالا. کسے؟ حضرت حابیل کو. او فاصبح من الخاسرین, تو کیا ہو گیا؟ وہ خاسرین میں سے ہو گیا, نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو گیا. فبعث الله غرابا يبحث في الارض, تو اللہ تبارک و تعالی نے ایک کوے کو بھیجا. کسے بھیجا؟ تو معلوم یہ ہوا کہ انسانوں سے پہلے کوے تھے. فبعث الله غرابا يبحث في الارض, اللہ تبارک و تعالی نے کوے کو بھیجا. يبحث في الارض, جو زمین میں گڑا کھودتا تھا. ایک کوا آیا. کچھ سمجھ میں آ رہی تھی؟ چونکہ پہلا قتل تھا اور پہلی موت تھی, دفن کرنے کا طریقہ معلوم نہیں تھا. یہ لاش کو حضرت حابیل کی, قابیل اپنے کندھے پہ لے کے پھر رہا تھا, تو اللہ تعالیٰ نے کوے کو بھیجا. فبعث الله غرابا يبحث في الارض, وہ اس کے سامنے آ کے قابیل کے گڑا کھودنے لگا. ليريه كيف يعاري سوءة اخي, تاکہ وہ بتا دے حابیل کو, قابیل کو, کہ کس طرح اپنے اپنے بھائی کی لاش وہ چھپائے زمین میں. قال يا ويلتا, جب دیکھا کوا آیا اور اس نے زمین کھودا, زمین کھودی اور ایک دوسرا مرا ہوا کوا تھا اسے اس میں ڈال دیا, ڈال کے زمین برابر کر دی. کس نے کیا ایسا؟ تو یہ کہتا ہے کون؟ قابیل. یا ویلتا, ہائے افسوس, اعجزت ان اکون مثل هذا الغراب, کیا میں اس کوے کے برابر بھی نہ ہو سکا؟ فواری سوت اخی, کہ میں اپنے بھائی کی لاش کو زمین میں دبا دوں, یہ بھی نہیں کر سکا میں. کوا تو آسانی سے کر رہا ہے. تو یہ دیکھ کے اس نے بھی زمین کھودی. حضرت حابیل علی نبینا وعلی آدم وعلیہ الصلاۃ والسلام کی لاش اندر رکھی, زمین کو زمین مٹی ڈال دی. فاصبح من النادمین, و نادمین میں سے ہو گیا. بعد پچھتانے لگا, کیا کام میں نے ایسا کر دیا. اب پچھتائے کیا ہوت کہ جب چڑیاں چگ گئیں کھیت, اب پچھتا کے کیا کرتا ہے. من اجل ذلک, اسی لیے. کتبنا علی بنی اسرائیل انہ من قتل نفسا بغیر نفس, ہم نے بنی اسرائیل پر لکھ دیا کہ جو قتل کرے کسی انسان کو بغیر نفس کے, یعنی کسی نے کسی ایسے انسان کو قتل کیا جس نے کسی بے قصور کو قتل نہیں کیا ہے. شوکت صاحب جا رہے ہیں, غصے میں آ کے کیا کیا؟ ہم کسی سے نہیں ڈرتے, کیا تم ہمارے سامنے تنتے؟ شوکت کو پکڑ لیا, سائیکل پہ آیا بڈھا, آ کے بولتا کہ ہم کسی سے نہیں ڈرتے, کیا تمہارا ہمارا احترام نہیں کرتے نا, کیوں تم ہم کو دیکھتے؟ یہ بولا ہم قتل کر دیں گے, ہم جلا دیں گے. قتل کر دیا حالانکہ شوکت نے کچھ نہیں کیا. تو ایسے بے قصور آدمی کو قتل کر دیا اس نالائق بڈھے نے. بغیر نفس او فساد فی الارض, شوکت نے کوئی زمین پر فساد نہیں پھیلایا, آیا نکل کو ٹھنڈا مارکیٹ سے آیا, سچ قتل کر دیا. کتنی بڑی غلطی ہے. اللہ, تو ایسا کرنے والا کیا اچھا رہ سکتا ہے؟ فکانما قتل الناس جميعا, تو ایسا کرنے والا گویا تمام انسانیت کو قتل کرنے والا. کسی بے قصور ایک انسان کو قتل کرنے والا اللہ کی نظر میں کیا ہے؟ تمام انسانوں کو قتل کرنے والا ہے. تو معلوم ہوا کہ ایک انسان ایک نہیں ہے, تمام انسان اس میں ہیں. ومن احیاها فکانما احیا الناس جميعا, اور جس نے ایک نفس کو زندہ کر دیا, ایک نفس کو, فکانما احیا الناس جميعا, اس نے تمام انسانوں کو زندہ کر دیا, یعنی جس نے ایک انسان کی جان بچا لی اس نے سب کی جان بچا لی. ولقد جاءتهم رسلنا, تو معلوم یہ ہوا کہ تمام انسانیت ایک ہے, پوری ہیومینٹی ایک ہے. یہ درس دے رہا ہے قرآن, بے قصور کسی کو مت قتل کرو, کیونکہ یہ ایک انسان کو قتل کرو گے تو تمام انسانوں کو قتل کرنے کے برابر گناہ ہوگا, یہ اللہ فرما رہا ہے. اور ہم مسلمان کہلا کر کیا کہہ رہے ہیں؟ بم برساؤ, میزائل داغو, تلواریں چلاؤ, بنڈے مارو, بے گناہ اگر ہندو رہے تو اسے قتل کرو. یہ کیا بات ہے, کیا بات جہاد ہے یہ. یو کے کو جاتا ہے ایک آدمی, جا کے آگے بولتا ہے کیا مولوی صاحب, جو دیکھ رہا ہے کہتا ہے کہ تم جہادی ہو کیا, دہشت گرد ہو کیا, کیونکہ مسلمان تو دہشت گرد ہوتے ہیں نا, تم بھی دہشت گرد ہو کیا. اللہ محفوظ رکھے.
بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا ومن احيا ها فكانما احيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات. اور البتہ تحقیق آ گئے ان کے پاس ہمارے رسول کھلی دلیلیں لے کر. ثم ان كثيرا منهم بعد ذلك في الارض لمسرفون, پھر ان میں سے بہت سے لوگ اس بات کے بعد بھی زمین میں اسراف کرنے والے اور حد سے بڑھنے والے بن گئے. انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله, یقینا بدلہ ان لوگوں کا جو اللہ اور اللہ کے رسول سے محاربہ کرتے ہیں. حرب سے محاربہ ہے, حرب کہتے ہیں جنگ کو, محاربہ باب مفعلہ, جو اللہ اور اللہ کے رسول سے جنگ کرتے ہیں. رسول سے تو جنگ کرنے والا کر سکتا ہے, اللہ سے کیا جنگ کر سکتا ہے؟ تو معلوم ہے اللہ کے رسول سے جدا نہیں ہے. زور سے بول دو, یقیناً انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله, یقینا جزا ان لوگوں کی جو محاربہ کرتے ہیں, جنگ کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول سے. ويسعون في الارض فسادا, اور زمین پر فساد پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں. ان يقتلوا, کیا جزا ہے ان کی, کیا بدلہ دینا چاہیے ان کو؟ ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دینا چاہیے, تقتیل. ان يقتلوا نہیں, يقتلوا, ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دینا چاہیے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ زمین میں فساد پھیلاتے, بے قصور انسانوں کی زندگی اجیرن کر دیتے, عیش منقص کر دیتے ہیں. ویسعون فی الارض فسادا ان یقتلوا, شوکت علی مرغی کا پاؤ کلو گوشت لے کے جاتے, پیچھے سے بم مر دیا, لڑک کے پڑ گئے. کیا پڑ, غریب آدمی دھنیا لے کے جاتا ہے, اس نے کچھ کیا نہیں, عبد الرحمن صاحب جا رہے ہیں, کیا لے کو جا, اکتی کا ساگ لے کر جاتے ہیں, غریب آدمی, پیچھے سے بام آیا, گر کے پڑ گیا, کیا اچھا کیا بھائی. معلوم تک نہیں ہوا گھر میں کیا ہے کیا بات, تین دن کے بعد معلوم ہوتا, وہاں کارنر پہ آئس ہاؤس کے گر کو پڑے عبد الرحمن, کیا ہے, بم برسا دیا, دہشت گردی. لا حول ولا قوة الا بالله, انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يصلبوا, ان کو سولی پر چڑھانا چاہیے, او تقطع ایدیہم, یا ان کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں, وارجلہم, اور ان کے پاؤں کاٹ دیے جائیں, من خلاف, یعنی ادھر کا پاؤں کاٹ دیا جائے تو ادھر کا ہاتھ کاٹ دیا جائے, یا ادھر کا پاؤں کاٹا جائے تو ادھر کا ہاتھ کاٹا جائے, یعنی ایسی سخت سزا دینی چاہیے فساد پھیلانے والوں کو. یہ دہشت گردی کیا ہے, فساد پھیلانا ہی تو ہے. تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف او ينفوا من الارض, یا ان کو زمین سے باہر نکال کے پھینک دینا چاہیے, شہر بدر کر دینا چاہیے. ذالک لہم خزی فی الدنیا, یہ تو دنیا کی رسوائی ہے. ولہم فی الاخرت عذاب عظیم, آخرت میں ان کے لیے بڑا عذاب ہے. الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیہم, ہاں جن لوگوں نے توبہ کر لی قبل اس کے کہ اے مسلمانوں تم ان پر قادر ہوئے, ان کو پکڑنے سے پہلے جو تائب ہو گئے. فَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ, تو جان لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہت مغفرت فرمانے والا اور رحم فرمانے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, بڑے مزے کی بات آ گئی, رکوع بدل گیا, بات دوسری آ گئی. مظہر حسین صاحب متوجہ ہوں, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, وابتغوا الیہ الوسیلہ. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. ثم وابتغوا الیہ الوسیلہ, ثم ابتغوا الیہ الوسیلہ نہیں, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, تقوی اختیار کرو, نماز پڑھو, روزہ رکھو, زکات دو, حج کرو, فرائض کی پابندی کرو, واجبات کی پابندی کرو, اللہ کی نامرضیات سے بچو, اللہ کی مرضیات والی زندگی اختیار کرو, تقوی کی زندگی اختیار کرو, یہ تو بہت ضروری ہے. ایمان لائے, عمل صالح شروع کر دو, اب اس کے بعد وابتغوا الیہ الوسیلہ, ساتھ ساتھ وسیلہ بھی اختیار کرو. کیا راسخ شاہ صاحب بیعت کر لیے, کہ تو بیعت ابھی نہیں, ابھی نہیں, کب کرتے ہیں, ابھی نہیں کرتے, کب کرتے, 80 سال ہونا بھائی, تم کو یقین ہے کہ 80 سال تک زندہ رہیں گے؟ راسخ شاہ صاحب کے بارے میں نہیں بولو, راسخ شاہ صاحب تو 40 سال پہلے بیعت کر چکے ہیں, خلیفہ ہو کے بھی جو ہے 20 سال ہو گیا. بات سمجھ میں آ رہی, مثال کے لیے ان کا نام لیا ہے. کیا ہے, بیٹا بولتا ابا مجھے اجازت دو میں مرید ہو جاتا ہوں,
انہیں بولتا رہے کیا اتنا جلدی ہو جاتا ہے، ہمارے ابا جو ہے نوت پر پانچ سال میں مرید ہوئے، میں جو ہوں ریٹائرمنٹ کے دوسرے دن مرید ہوا، تو اتنا جلدی کہیں کو مرید ہو جاتا؟ ارے بھائی ریٹائرمنٹ کے دوسرے دن تک تو زندہ تھا مرید ہوا، تیرا بیٹا ریٹائرمنٹ کے دوسرے دن تک زندہ رہے گا بول کر کیا یقین ہے، کیا سند ہے؟ تو یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اتقوا اللہ، تخوا کرو، اس کے ساتھ ہی وابتغوا الیہ الوسیلہ، اور وسیلہ تلاش کرو، کیوں؟ ایمان اور تخوا تم کو مل گیا ہے، بڑی بڑی قیمتی پونجی مل گئی ہے، ہو سکتا ہے ایمان سلب ہو جائے، ہو سکتا ہے تم گناہگار ہو جاؤ، ایمان اور تخوا سلامت رہنا رکھنا چاہتے ہو اپنے ساتھ، تو وسیلہ تلاش کرو. بس سمجھ میں، گھر شادی ہوتے ہی کیا بولتی بیوی، فریج لے لو، کیوں؟ روز گوشت لاتے ہیں، روز ترکاری لاتے ہیں، بیکار ہو جائے گا. یہ ایک بیوی ہے، بس سمجھ میں، 15 کلو گوشت لگا تھا آج، بکری کا گوشت، کل بٹر کا گوشت، پر بیوی بولتی بھائی یہ اتنی چیزیں کون کھائے گا، میں تم اولاد بھی نہیں ہے ابھی فی الوقت، تو کیا کرو، فریج لے لو، تو حفاظت سے رہیں گے، ہے نہیں، تو اتر جائے گا گوشت. اسی طرح ایمان اور تقویٰ یہ برباد ہو جائے گا. فریج کی مثال دیو تو سمجھ میں آتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو، تم متقی بھی ہو گئے تو زیادہ ڈرنے کی بات ہے، ایمان نہیں ہے تو شیطان کے دوست، شیطان کیا کرتا ہو، تم تو شیطان کے ساتھ، ایمان آ گیا اب شیطان کی نظر پڑ گئی، اس کے بعد تقویٰ بھی اختیار کر گئے، اب شیطان کبھی نہ کبھی تمہاری راہ مارے گا. اس واسطے فوراً کسی پیر کا دامن تھام لو. یا ایھا الذین آمنوا، نہیں حضرت میں فلاں پیر کے ہاتھ پر بیعت ہونا پھر بھی آ کو عامر کلیمی شاہ صاحب کے ہاتھ پر بیعت کرنا، کیا یہ ضروری نہیں، کسی نہ کسی پیر کے ہاتھ پر بیعت کرنا. اب تربیت چاہتے ہو، تمہارا شیخ تم سے دور ہے، تمہارے شیخ سے تم مل نہیں سکتے، یا بیمار ہے، یا رخصت ہو چکا ہے، پردہ کر چکا ہے، تو تعلیم کسی بھی شیخ سے حاصل کر سکتے ہو، تربیت کسی بھی شیخ سے حاصل کر سکتے ہو. خادری، چشتی، نقشبندی، سہروردی، شاذلی، رفع، یہ سب ایک ہی گھرانہ ہے. کسی نہ کسی پیر کے ہاتھ پر بیعت کر لو. میں نہیں کہتا کہ میرے پیر کے ہاتھ پر بیعت کر لو، نہیں، بیعت کرو. اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. صحابہ کو بول رہا ہے، صحابہ سے بڑھ کر ایمان والا کوئی ہے؟ صحابہ سے بڑھ کر تو تقویٰ والا ہے، ان سے بول رہا ہے. یا مخاطب اول تو صحابہ ہیں، اے ایمان والو تقویٰ کرو، وابتغوا الیہ الوسیلہ، رسول اللہ کو وسیلہ بناؤ. تو اسی واسطے 1400 صحابہ ایک ہی صحبت میں مرید ہوتے ہیں رسول اللہ کے ہاتھ کرو، وابتغوا الیہ الوسیلہ. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور ڈھونڈو اس کی طرف وسیلے کو، وجاہدوا فی سبیلی، اس کے بعد جہاد کرو. وسیلہ ہی نہیں ہے، ایمان کیا ہے وہ معلوم نہیں، تقویٰ ہی نہیں ہے اور وسیلہ بھی نہیں ہے، کیا کر رہا ہے؟ جہاد کرتا. کیا ہم جہاد کرے گا ہمارا بچہ بھی جہاد کرے گا، ارے کیا کرے گا؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ گے. تو معلوم یہ ہوا، بغیر وسیلے کے تم کامیاب نہیں ہو سکتے. ان الذین کفروا لو ان لهم ما فی الارض جمیعا ومثله معه لیفتدوا به، تو معلوم یہ ہوا کہ کوئی نہ کوئی پیر چاہیے، کوئی نہ کوئی. اچھا تم اولیاء اللہ کو تو مانتے نا، موٹی بات، کیا بات؟ موٹی بات. ہاں ہاں، اولیاء اللہ کو تو مانتے نا بھائی، یہ جتنے بھی اولیاء ہیں، سید رحمت اللہ شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ ہیں، سید موسیٰ شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ ہیں، خطبہ مدراس حضرت محمد مخدوم عبدالحق صابی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، دستگیر صاحب قبلہ صابی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، بحر العلوم رحمۃ اللہ علیہ، یہ جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں نا، مزارات والے، ان میں سے کوئی ایک بتاؤ ایسا تھا کیا جس کا کوئی پیر نہیں تھا؟ جس کا پیر نہیں اس کا مزارش نہیں، جس کا مزار نہیں، انہیں مزاروں کے خلاف تھے. مزار پہ مت جاؤ. کیوں؟ اس کے مزار پر، انہیں مرنے کے بعد اس کے مزار پر کوئی آئے گا نہیں، معلوم، اس واسطے مزار پر نہ کو جاؤ بولتا ہوں. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ بھول گئے آپ حضرات، بھول گئے. تو کیا عرض کر رہا تھا دوستو؟
وسیلہ اختیار کرو. ہر ولی کا ایک پیر رہا ہے, ہر ولی کا پیر رہا ہے. تو آپ کو بھی پیر چاہیے. ان الذين كفروا لو ان لهم ما في الارض جميعا ومثله معه, یقینا جو لوگ کافر ہو گئے, لو ان لهم ما في الارض جميعا, اگر ان کو دے دیا جائے, ان کو مل جائے, ان کا ہو جائے, زمین میں جتنا ساز و سامان ہے اگر سب ان کو مل جائے, ومثله معه. دیکھیے وسیلے کا حکم دے کے کیا سمجھا رہا ہے اللہ تعالیٰ. قرآن میں پہلے بھی بارہا عرض کر چکا ہوں, اگلی آیت کا تعلق پچھلی آیت سے رہتا ہے قرآن میں. یہاں فرمایا وسیلہ اختیار کرو ورنہ ایمان اور تقویٰ دریا برد ہو جائے گا, برباد ہو جائے گا. ہو گیا. اب اس کے بعد فرماتا ہے جو کفر پر مرے, وسیلہ اختیار نہیں کرا, ایمان چلے گیا, ممکن ہے ایسا, اور تقویٰ چلا گیا اور کفر پر کسی کا خاتمہ ہو جائے, اللہ محفوظ رکھے. ان الذین کفروا, ایسے کافر لوگ, لو ان لہم ما فی الارض جمیعا, اگر زمین میں جتنا سونا چاندی اور مال ہے سب اس کا ہو جائے, ومثلہ معہ, اور اتنا ہی اور دوبارہ بھی مل جائے, لیفتدوا بہ, تاکہ کافر لوگ فدیہ دے کر چھوٹ جائیں عذاب خداوندی سے, من عذاب یوم القیامہ, قیامت کے دن کے عذاب سے, ما تقبل منہم, اللہ تعالیٰ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. بات سمجھ میں. کفر پر کوئی مر جائے تو پوری زمین کے اتنی دولت اور اس وہ ڈبل دولت دے کر بچنا چاہے بھی تو بچ نہیں سکتا. وہ دولت ملتی ہے کسی سے بیعت کر لینے سے. بیعت کر لیں گے تو ایمان کے ساتھ مریں گے. میرے دادا پیر نے فرمایا کہ میرے سلسلے کی یہ خوبی ہے کہ آدمی کا دم نکلتا ہے میرے سلسلے میں, میرے سلسلے سے تعلق رکھنے والا انسان مرتا ہے تو ایمان پر مرتا ہے. اور غوث قادری جو ہے, غوث الثقلین رضی اللہ تعالی عنہ سے جسے نسبت ہے, جو قادری گھرانے میں کسی پیر سے بیعت کر چکا ہے, غوث الثقلین فرماتے ہیں میں نے اللہ تعالی سے, اخذت من ربی سبعین موثقا, 70 بار وعدہ لیا ہے میں نے اللہ سے کہ اللہ یموت مریدی الا علی التوبۃ والاخلاص والتوحید والایمان, کہ میرا مرید مرے گا تو ایمان پر مرے گا, توحید کے نظریے پر مرے گا, عقیدہ توحید پر مرے گا, اخلاص اور ایمان پر مرے گا. خادری رکھ, اللہ تعالیٰ سے دعا یہی کرنا ہے, خادری کر, خادری رکھ, خادریوں خادریت پر مار. ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. يريدون ان يخرجوا من النار, وہ چاہیں گے کہ آگ سے نکال دیے جائیں, نکل جائیں. وما هم بخارجين منها, وہ آگ سے نکلنے والے نہیں ہوں گے. ولهم عذاب مقيم, ان کے لیے قائم رہنے والا ہمیشہ عذاب ہوگا. والصارخ والصارخة خطو فقطعوا ايديهما, چور اور چورنی ان دونوں کے ہاتھوں کو کاٹ دو. ایک مرتبہ چوری کی تو یہ ہاتھ کاٹ دینا چاہیے, اس کے بعد چوری کرے تو نہیں, پاؤں کو کاٹ دو, پاؤں کو ٹخنوں تک, پھر چوری کرے تو اب حد نہیں, اب کچھ کاٹیں گے نہیں. والصارخ والصارخة, البتہ تعذیر کی جائے گی, خیر مسائل ہیں, فقہ کے مسائل یاد رکھیں. والصارخ والصارخة فاقطعوا ایدیہما, ایک مرتبہ چوری کی پھر چوری کی تو خلاف میں پاؤں جو ہے اس کا, اسے ٹخنوں تک کاٹ دو. والصارخ والصارخة فاقطعوا ایدیہما, چور اور چورنی کے ہاتھوں کو کاٹ دو. جزاء بما کسبا, یہ ان کی کمائی کی جزا ہے. نکالا من اللہ, اللہ کی طرف سے عذاب ہے. واللہ عزیز حکیم, اور اللہ تبارک و تعالیٰ عزیز ہے حکیم ہے. فمن تاب من بعد ظلمه واصلح فإن اللہ یتوب علیہ, جو اپنے ظلم کے بعد توبہ کر لے, گناہ کرنے کے بعد توبہ کر لے, واصلح اور اصلاح کر لے, فإن اللہ یتوب علیہ, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی توبہ قبول کر لیتا ہے. ان اللہ غفور رحیم, یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ بہت مغفرت فرمانے والا اور بہت رحم فرمانے والا ہے. الم تعلم ان اللہ له ملک السماوات والارض, اے شخص, اے مسلمان,
کیا تو نہیں جانتا ان اللہ لہو ملک السماوات والارض کہ آسمانوں اور زمین کی سلطنت اللہ ہی کے لیے ہے تو جب تیرے خدا کی سلطنت آسمانوں اور زمین میں ہے تو بس خوش ہو جا تجھے آسمان اور زمین کی کیا ضرورت مجھے فکر ہے جہاں کیوں ہو جہاں تیرا ہے یا میرا میں تو غریب ہوں لیکن میرا پروردگار جو ہے آسمان اور زمین کا بادشاہ ہے الم تعلم ان اللہ له ملک السماوات والارض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء جسے چاہتا ہے وہ مغفرت جسے چاہتا ہے وہ عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے اس کی مغفرت فرما دیتا ہے والله على كل شيء قدير اور اللہ تبارک و تعالی وہ جس کام کا ارادہ کر لیتا ہے وہ کام ضرور کر کے رہتا ہے یا ایها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر اے رسول اے پیارے حبیب اے محمد عربی اے رسول ہاشمی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم یا ایها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر تمہیں محزون نہ کر دیں غمزدہ نہ کر دیں رنجیدہ خاطر نہ کر دیں وہ لوگ جو تیز رفتاری دکھا رہے ہیں کفر میں من الذين قالوا ان لوگوں میں سے جنہوں نے کہا آمنا بافواههم ہم ایمان لا چکے زبانوں سے کہا ولم تؤمن قلوبهم لیکن ان کے دل جو ہیں ایمان سے خالی ہیں ومن الذين هادوا سمعون للكذب اور یہودیوں میں ایسے لوگ بہت ہیں جو سمعون للكذب جھوٹی باتوں کو بہت سنتے ہیں سمعون لقوم آخرین جو دوسری قوموں میں جا کے تمہاری باتیں بیان کرنے کے لیے بیٹھ کے سنتے ہیں یہاں بھی بہت سے آ کے بیٹھے ہیں کیا ہے کیا کیا چلا آج کیا بولے کیسا بیان رہا کتنے لوگ آئے کتنے اونگ رہے تھے کتنی واردات ملی کیا ہوا چائے کیسی تھی بسکٹ کیسے تھے وہ بسکٹ چھچڑے ہو گئے تھے کہ سخت تھے کیا تھے کون اونگ رہا تھا وَمِنَ الَّذِينَ هَادُوا سَمَّعُونَ لِلْكَذِبِ سَمَّعُوا یہ یہودیوں کی عادت ہمارے اندر آ گئی ہے اللہ محفوظ رکھے سَمَّعُونَ لِقَوْمٍ آخَرِينَ لَمْ يَأْتُوكَ یہ سنتے ہیں دوسری قوم کو جا کے سنانے کے لیے جو اے حبیب تمہارے پاس نہیں آئے يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ مِنْ بَعْدِ مَوَاضِعِهِ يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ وہ اللہ کے کلام کو بدل دیتے ہیں اس کی جگہوں میں سے يَقُولُونَ إِنْ أُوتِيتُمْ هَذَا فَخُذُوهُ وہ کہتے ہیں کہ اگر تم یہ دیے جاؤ تو لے لو ایسی بات تم سے کہی جائے تو مان لو وَإِن لَمْ تُؤْتَوْهُ فَاحْذَرُوا اور اگر یہ بات تمہیں نہ کہی جائے تم سے نہ کہی جائے تو تم اس سے بچو وَمَن يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ فَلَن تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا وَمَن يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ اللہ تعالیٰ جسے فتنے میں ڈالنا چاہتا ہے فَلَن تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا تو تم اس کے کچھ کام آنے والے نہیں اُلَائِكَ الَّذِينَ لَمْ يُرِدِ اللَّهُ أَن يُطَحِّرَ قُلُوبَهُمْ اُلَائِكَ الَّذِينَ لَمْ يُرِدِ اللَّهُ أَن يُطَحِّرَ قُلُوبَهُمْ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ وہ لوگ ہیں اللہ نے نہیں چاہا کہ ان کے دلوں کو پاک کرے لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ ان کے لئے دنیا میں رسوائی ہے وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ اور ان کے لئے آخرت میں عظیم عذاب ہے سخت عذاب ہے سَمَّعُونَ لِلْكَذِبِ جھوٹی باتوں کو بہت سننے والے ہیں یہ اَكَّالُونَ لِلسُّحْتِ مالِ حرام کو ہڑپ کر جانے والے دیکھتے ہی نہیں کیا بھئی کیا بینک کا سود کی لاؤ کھلیں گے یہ کیا ہے وہ یتیم خانے کا پیسہ کیا لاؤ کھلیں گے کیا ہے وہ بیوہ کا نکاح کرنا بول کو نا 2 لاکھ روپے دیتے ہیں کیا لے لے ہو 25,000 میں کر دالو 2.25 لاکھ دبا دالو اَكَّالُونَ لِلسُّحْتِ کیا جواب دیں گے اللہ کے پاس یہ بیت المال بنا کے ہڑپنے والے لوگوں کے مال کو یتیم خانے کے عنوان سے لوگوں سے پیسہ وصول کر کے اپنے یتیموں کو یعنی اپنے بچوں کو انہوں زندہ ہیں اپنے بچوں کا پیٹ بھر رہے ہیں تو بچوں کو یتیم بنا رہے ہیں گویا اللہ تعالیٰ ان کو عقل عطا فرمائے اَكَّالُونَ لِلسُّحْتِ مالِ حرام کو زیادہ سے زیادہ کھا جانے والے فَإِن جَاؤُكَ فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ اَوْ اَعْرِضْ عَنْهُمْ فَإِن جَاؤُكَ فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ اگر یہ تمہارے پاس آئیں فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ تو ان کے درمیان تم فیصلہ کرو اَوْ اَعْرِضْ عَنْهُمْ یا ان سے منہ موڑ لو وَإِن تُعْرِضْ عَنْهُمْ فَلَنْ يَضُرُّوكَ شَيْئًا اگر تم ان سے منہ موڑ لو گے اے حبیب فَلَنْ يَضُرُّوكَ شَيْئًا تو یہ تمہارا کچھ بگاڑ نہیں سکیں گے وَإِن حَكَمْتَ فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ اگر تم انصاف کرو ان کے درمیان تو
اگر تم فیصلہ کرو ان کے درمیان تو انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو. ان اللہ یحب المقسطین, یقینا اللہ تبارک و تعالی مقسطین کو, انصاف کرنے والوں کو, عادلین کو پسند فرماتا ہے. وکیف یحکمونک وعندہم التورہ, اے پیارے حبیب یہ کیسے تمہیں حکم بنا لیں گے, تمہیں کیسے فیصلہ کرنے والا بنا لیں گے. وعندہم التورہ, حالانکہ ان کے پاس تورات ہے, فیہا حکم اللہ, اس میں اللہ کا حکم ہے. ثم يتولون من بعد ذلك, پھر وہ منہ پھیر لیتے ہیں. وما اولئک بالمؤمنین, وہ ایمان